आज का हमारा सेशन कैंसर के हवाले से है कि कैंसर से कैसे बचा जाए, उसके अवेयरनेस बेसिकली। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर वसीम साहब, ये एक कैंसर सर्वाइवर हैं और ये आज हमारी साथ अपनी स्टोरी भी शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि मतलब कैंसर से कैसे बचा जाए, उसकी अवेयरनेस के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं उसामा हमीद साहब से दावत दूँगा कि वो आएँ और तलावत कलाम पाक से इस सेशन का आगाज़ करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم। جزاك الله خالد سر, अगर आप कुछ इंट्रोडक्शन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम भाई से आप लोगों में से कई का तारुफ़ मेरा ख़्याल है कम से कम 4-5 साल पहले का है। नदीम भाई अगर सही याद है तो हमने पहली मर्तबा वसीम भाई से वो पुराने इमारत में मुलाकात की थी और आपको याद होगा कि उस वक्त जो लोग मौजूद थे उन्हें याद होगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जब अभी ये इतना ज़्यादा ज़िक्र नहीं होता था तो उस वक्त हमें तसव्वुर जो है वो वसीम भाई ने बताया था। इनका एकेडमिक बैकग्राउंड भी कुछ इस तरह का है और उसके बाद ये कि प्रैक्टिकल लेवल पे दरअसल इन्होंने इस हवाले से काफ़ी नॉलेज गेन की। तो माशाल्लाह इनका अपना जो भी माशी सरगर्मी थी उसमें अल्लाह ने इन्हें दुनिया में मुख्तलिफ इलाक़ों में जाने का मौका भी दिया और उस वक्त तो बेस कराची था लेकिन अब तो बेस इस्लामाबाद है और हमसे बहुत करीब है। तो ज़ाहिर इंसानी ज़िंदगी उतार चढ़ाव का नाम है, उसमें गुज़िश्ता कोई 1-1.5 साल के दौरान इन्हें ये तशख़ीस भी हुई और फिर कि ये तशख़ीस कि इन्हें कैंसर का मर्ज़ लाहिक हो गया है। आजकल तो वैसे बहुत ज़्यादा ये ख़बरें आने लगी हैं और उसकी वजह ज़ाहिर है एक पूरा लाइफ स्टाइल है जो आप अपनी ख्वाहिश के बग़ैर भी इख्तियार कर लेते हैं, मालूम ही नहीं होता लोगों को कि वो क्या कुछ कर रहे हैं। तो जब वो सब कुछ कर रहे होते हैं उस पूरे दौरान में कहाँ से कोई चीज़ शुरू हो जाए, इससे क़त नज़र कि हर चीज़ शुरू तो वहाँ से होती है जहाँ से अल्लाह मियां ने फ़ैसला किया हुआ होता है, लेकिन जो मादी असबाब हैं। तो कोई 1.5 साल पहले जब ये चीज़ सामने आई तो वसीम भाई उन लोगों में से हैं जिन्होंने उसको फ़ेस किया है और जो भी अल्लाह ताला ने मौके दिए उसको इस्तेमाल करते हुए इन्होंने इसे महज एक अपने ज़ाती इलाज तक महदूद नहीं रखा अपनी इस पूरी सारी सरगर्मी को, बल्कि ये समझने की कोशिश की कि भाई असबाब क्या हैं, इलाज की मुख्तलिफ सूरतें क्या हैं, जो कुछ हो रहा है वो कितना वाकई काबिल एतबार है और जो नहीं हो रहा और उसको करना चाहिए। तो ये सारी बातें जब हमने आपस में शेयर की तो हमें लगा कि वसीम भाई के अपने जहन में भी है कि जो नॉलेज इन्होंने गेन की है उस और जो तजुर्बा से गुज़रे हैं तो ये नॉलेज और तजुर्बा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर किया जाए और उस शेयरिंग के नतीजे में ज़ाहिर है जिसका भी कोई भला होगा तो ये एक माना में हम सब मिल के सदक़ा जारिया कर रहे होंगे। तो इसीलिए आज का दिन हमने मुकर्रर किया कि हम लोग इनसे इनकी बात सुने, जिस तजुर्बे से ये गुज़रे हैं उससे जो कुछ नॉलेज गेन हुई है, जो लेसन्स लर्न हुए हैं वो हमारे सामने आए। और वैसे तो कमरे में हम थोड़े से लोग बैठे हैं लेकिन जैसे हमने अपने बाज़ दूसरे प्रोग्रामों से ये सबक लिया है कि शुरका की तादाद बहुत ज़्यादा ना हो लेकिन इतनी तादाद हो कि हम थोड़ा सा इंटरएक्टिव ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत कर सकते हों और दूसरी जानब ये सारी की सारी चीज़ रिकॉर्ड हो रही हो, तो ये यानी कमरे में मौजूद लोगों की तादाद जो है वो इतनी अहम नहीं है जितना ये बाद में जो डॉक्यूमेंट्री की सूरत बन रही होगी इसके नतीजे में हम बहुत दूर तक पहुंच सकेंगे।
इसमें ज़ाहिर है आप सबका रोल है कि जो बात हो रही हो आप उसे सुनेंगे भी, और उसकी रोशनी में सवाल जवाब के ज़रिए से हम इस गुफ्तगू को ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। तो मेरा ख्याल है वसीम भाई आप जैसे चाहें शुरू कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक शेर है अहमद फराज का कि शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो इसी तनाज़ुर में जैसा खालिद साहब ने फरमाया कि आई एम हेयर, और एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या एक गायनोकोलॉजिस्ट को मदरहुड और प्रेगनेंसी के बारे में ज़्यादा मालूमात है? नो चैलेंज उनके उन्होंने जो फॉर्मल एजुकेशन हासिल की, या एक माँ को ज़्यादा है? इसका जवाब आप खुद ही दे सकते हैं, आई डोंट नीड टू रिपीट इट। माँ का जो एक्सपीरियंस है वो एक अलग एक्सपीरियंस है। अ पर्सन हु हैज़ गॉन थ्रू द प्रोसेस हैज़ अ टोटली डिफरेंट एक्सपीरियंस। और मैं आई एम नॉट चैलेंजिंग द नॉलेज ऑफ ऑनकोलॉजिस्ट और डॉक्टर, आई वोंट दैट डू दैट, बट आई विल शेयर माई एक्सपीरियंस एज आई मूव्ड अराउंड अ लॉट ऑफ कंट्रीज फॉर दिस ट्रीटमेंट। एंड लास्ट अगस्त में आई वॉज इन अ स्टेटस के आई हैड हार्डली 5% चांस ऑफ सर्वाइवल, और अल्लाह ताला ने मुझे ज़िंदगी दी। मेरे एक रात मेरे वार्ड में 10 पेशेंट्स थे, तो उसमें से एक रात में 3 ऑफ देम डिपार्टेड, अल्लाह ताला उनको अपने रहमत में रखे। फॉर्चुनेटली अल्लाह ताला की मेहरबानी से आई वॉज द वन हु वॉज नॉट डिप्रेस्ड। थोड़ा सा डिप्रेशन का एक आता है, बट आई टुक इट एज अ पॉजिटिव एनर्जी कि अल्लाह हैज़ गिवन मी अ बोनस लाइफ, तो वाई नॉट आई मेक इट अ ब्लेसफुल बाय कर्टेसी ऑफ अल्लाह सुब्हान व तआला। वैसे तो आप जैसे कम्फर्टेबल हो बात करें, लेकिन हमारे बात साथियों का ख्याल है कि अगर आप ज़्यादा उर्दू तवज्जो दे सकें। जी, मादी ज़बान है उर्दू जी। तो अगर एक तरीका ये भी हो सकता था कि बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते, दूसरा तरीका ये हो सकता था कि उस ज़िंदगी को जो अल्लाह ने आपको बोनस दी है, जो आपकी मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बनती थी, उसको आप अल्लाह की रहमत से पुरनूर बनाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो ये जो साल गुजरा मेरा, और वो मेरी शायद ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा खूबसूरत साल था कि जिसमें जैसे फरमाया कि इन्ना माल उसरी उसरा, कि मुश्किल के साथ आसानी है। तो मैंने बहुत कुछ चीज़ें ऐसी लर्न की जो शायद मैं 20 साल की मज़ीद ज़िंदगी में भी लर्न नहीं कर सकता था। तो ये बात, तो इसलिए मैं आई एम हेयर टू शेयर माई एक्सपीरियंस। और इस प्रेजेंटेशन में जो भी आप देखेंगे उसका एक फॉर्मल डॉक्यूमेंट भी मैंने जनरेट किया है, जो आपको बाय द एंड ऑफ दिस प्रेजेंटेशन मिल जाएगा। कोई सवाल हो तो बीच में पूछ लीजिएगा। ये कॉन्फ्यूशियस का फरमान है कि 3 मेथड्स टू लर्न विजडम, बाय रिफ्लेक्शन विच इज़ द नोबलेस्ट, बाय इमिटेशन विच इज़ द ईजीएस्ट, आप किसी को कॉपी कर लें, और बाय एक्सपीरियंस विच इज़ द बिटरेस्ट। लेकिन एक्सपीरियंस पे जो इंसान लर्न करता है दैट हैज़ अ मच हायर लेवल। जैसा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि इल्म तो है कि आप कैसे ज़िंदा करते हैं, मैं ऐनुल यकीन चाहता हूँ, आई वॉन्ट टू सी दैट। उनको कोई शक नहीं था अल्लाह ताला के एक फरमान पर, तो अल्लाह ताला ने उनको करके दिखाया। तो एक्सपीरियंस हैज़ इट्स ओन प्लेजर, और जो भी उसकी पॉजिटिविटी है। ये दिस इज़ द प्रीव्यू ऑफ माई प्रेजेंटेशन, और इसको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। एक सबसे पहली एक चीज़ है जो हमें अपने नॉर्मल लाइफ में एंटर करनी चाहिए, वो एक डिटॉक्सिफिकेशन है। सबसे पहले जो अटैक होता है वो लिवर पे होता है किसी भी चीज़ का, एंड विद द लिवर और जो स्प्लीन होती है उसकी तिल्ली जो है, वहाँ पे 70% ऑफ द इम्यून सिस्टम रिजाइड्स देयर। ठीक है, तो इफ़ अ पर्सन हैज़ फैटी लिवर या उसके अंदर कुछ और प्रॉब्लम्स हैं, तो ये अगर इम्यून सिस्टम या लिवर कमज़ोर होता जाएगा तो ऑटोमेटिकली द बॉडी इज़ प्रोन टू सेवरल डिजीज़। फिर वो दावत दे रही है आ जाओ और अटैक करो। तो वरना आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि
ہر انسان کے اندر, یہ مجھے جرمن ڈاکٹر نے بتایا, ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ کینسر سیلز ہوتے ہیں جو کہ ہمارا امیون سسٹم ان کو کیچ کر کے, ان کو ٹارگیٹ کر کے اور ان کو کنزیوم کر لیتا ہے. میں اس کو پروسیس بتاؤں گا کہ کیسے ٹارگیٹ کرتا ہے آگے. تو اس کا مطلب ہوا کہ ہر انسان, ایون میں آپ کی, آپ کو مثال دوں, شارک, شارک فش کی زندگی شاید 500 یا 1000 سال ہوتی ہے, اور شارک میں جب انہوں نے انجیکٹ کیے کینسر کے سیلز تو اس شارک واز ناٹ افیکٹڈ, اور شارک جو ہے وہ سروائیو کر گئے, اس کے امیون سسٹم نے اس کو کر لیا. اور کہا جاتا ہے کہ شارک اپنی زندگی میں شاید کبھی بیمار ہوتی ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جو ہے نشانیاں ہمارے سامنے رکھی ہوئی ہیں ہر چیز کی, سیکھنے کے لیے ہمارے لیے, کسی اور کے لیے نہیں ہے کہ جی وہ تو شارک ہے میں تو انسان. بٹ دیر از آلویز سم میسج, ہر چیز کا ایک پیغام ہے جو قدرت آپ کو دکھا رہی ہے. ڈیٹاکسیفیکیشن پروسیس یہ ہے کہ آپ کوئی بھی فیو پیسز ان ڈرنکنگ واٹر, اورنج لے لیں, لیمن, گریپ فروٹ, منٹ, فگ, گرین ایپل, وہ آپ اس میں پانی میں ڈبو دیں, چھلکا اچھی طرح صاف کیجیے گا کیونکہ پیسٹیسائڈس بہت ہوتے ہیں, تو یہ تو چھلکے کا اپر لیئر ہٹا دیجیے گا, یہ پھر اس کو 10-15 منٹس ڈپ کر دیجیے گا پانی میں, نمک کے ساتھ یا ایپل سائڈر ونیگر کے ساتھ, واٹ ایور, اٹ ہیز ٹو بی پراپرلی واشڈ, ادر وائز وہ ایک چیز زیادہ دے گی ایک نقصان دے گی. کبھی پودینے کا بنا لیا تو گھر میں ایک پریکٹس رکھیں کہ ایک جگہ آپ رکھ لیں, اس میں سے بچے وغیرہ اور آپ جو بھی ہیں وہ پی لیں. اچھا یہ کیا کام کرتا ہے, اٹ ڈی ٹاکسیفائز دا ہول سسٹم. اچھا لیمن ہے, گرین ٹی ہے, جنجر, گارلک, انین جوس, املی, یہ سب چیزیں بھی یہی کام کرتی ہیں, ان کو اپنی غذا میں ضرور شامل کرنا چاہیے. ایلو ویرا ہے, نیم, پپایا, سنیمن, میتھی کے پتے, یہ ساری چیزیں. ایلو ویرا کا میں نے کل سنا تھا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کوئی نسبت مل رہی ہے ایلو ویرا استعمال کرنے کی. جو چیز میٹھی ہے اور بہت مزے کی ہے, بیکری آئٹمس ہیں, ابھی شاید آپ کو ملیں گے, وہ سارے کے سارے لیور کے لیے بہت خراب ہیں, اور جو چیز نفس پہ بھاری ہے وہ جنرلی کڑوی چیزیں, کریلا لے لیں, کچھ بھی لے لیں, یا کوئی کڑوی بات ہمارے کوئی دوست کہہ دے, تو وہ ہمارے لیے صحیح معنوں میں وہ بہت فائدہ مند ہوتی ہے کیونکہ ہماری کلینزنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اپنے کولیگس کی کوئی کرٹیسزم کو کبھی آپ وہ نہیں, اس کو پازیٹیو لیجیے گا تو آپ کے اندر ایک بہت خوبصورت چینج آئے گا. یہ ایگزیکٹ ہے نا, وہ ہم آپ کو جو آخر میں آپ کو پیس آف پیپر دوں گا اس میں ایگزیکٹ یہ ساری چیزیں مینشنڈ ہیں. بہرحال یو کین ٹیک نوٹس وٹ ایور. تو اینی کوشچن اباؤٹ ڈیٹاکسیفیکیشن؟ ٹھیک ہے, دین لاٹ آف واٹر ہیز ٹو بی ڈرنگ. اچھا امیون سسٹم کی ہم بات کر رہے تھے, تھوڑا سا ہم نے کر دیا کہ امیون سسٹم 70% سے زیادہ ریزائڈ کرتا ہے ہمارے لیور اور اسپلین میں, اور وہ اس کا سمجھے کہ کنٹرول سینٹر ہے. تو جو ڈیٹاکسیفیکیشن پروسیس ہے وہ سارا اس کو لیور کو ہی کلینزنگ کرتا ہے. اس میں ہمارے لیے فریش کوکونٹ واٹر, کوکونٹ ملک, کوکونٹ آپ ہاٹ واٹر میں پی لیں, یہ ساری چیزیں امیون سسٹم کے لیے بہت زبردست ہیں. اور اب تو یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ جو برین ڈیزیزز ہیں, الزہمر ہے, پارکنسن ہے, اگر کوکونٹ کا ریگولر استعمال کیا جائے تو وہ چیزیں سپریس ہوتی ہیں. تو اف اے پرسن ہیز اے ہسٹری, آپ کی فیملی میں ہسٹری ہے الزہمر ڈیزیز کی, تو کوکونٹ ول سیو یو. دوسرا, کوکونٹ ہمارے اسٹمک اور اس کو سارے کو ڈس انفیکٹ کرتا ہے, ہمارے پورے ڈائجسٹو ٹریک کو. اچھا وائٹامن سی کافی اگنورڈ فیکٹ ہے, کافی اس پہ توجہ نہیں دی گئی. وائٹامن سی اورنج میں, گریپ فروٹ میں, پائن ایپل وغیرہ وغیرہ, اتنی ساری چیزیں ہیں, تو یہ وہ چیز ہے جو صحیح معنوں میں ہماری باڈی کے لیے امیون بوسٹر ہے. اب لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں کھٹی چیز سوٹ نہیں کرتی, تو ایونچولی واٹ کیا کمپرومائز ہو رہا ہے اگر ہم وائٹامن سی نہیں استعمال کر رہے ہیں, تو کیا چیز جو ہے وہ ہماری باڈی میں کم ہو رہی ہے, بتائیے کوئی. وائٹامن سی امیون بوسٹر ہے. اگر وائٹامن سی, اور وائٹامن سی باڈی میں اسٹور بھی نہیں ہوتی, یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے ونٹر میں اورنجز کھا لیے اب سمر ایسے ہی گزار لیں,
وہ دو یا تین دن میکسیمم اسٹے کرتی ہیں وائٹامن سی, تو ڈیلی انٹیک اور دا نیکسٹ ڈے انٹیک از نیسسری. اب وائٹامن سی کسی بھی فارم میں لے لیں, یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں, یا پھر کوئی ٹیبلٹ جو نیچرل ٹیبلٹ ہو وہ بھی لے سکتے ہیں, کیونکہ نیچرل کا ایک الگ اثر ہوتا ہے, وہ باڈی کے ساتھ سنکرونائز ہوتی ہے. جو آرگینک جیسے روز ہپس کا آتی ہے وائٹامن سی, تو یہ چیز یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے فار ان آرڈر ٹو پوٹینشیٹ دا امیون سسٹم, ہماری امیون سسٹم کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے. اس کے علاوہ ایک کانسیپٹ ہے پرو بایوٹکس کا, مجھے بتائے گا واٹ آر پرو بایوٹکس؟ جب اینٹی بایوٹک ہم لیتے ہیں تو ہماری باڈی کے سارے بیکٹیریاز چاہے وہ اچھے ہوں یا برے ہوں وہ سارے چلے جاتے ہیں. تو اس لیے جب بھی اینٹی بایوٹک لیں تو ہمیشہ اس کے بعد پرو بایوٹک لینا چاہیے. اور پرو بایوٹک کے جو سورسز ہیں, پرو بایوٹک کہتے ہیں گڈ بیکٹیریا کو, تو گڈ بیکٹیریا ہمارے چونکہ ہمارے نظام میں ہیں, اور پہلے یہ کہتے تھے کہ اپینڈکس جو ہے وہ ریموو کر دیں اس کا کوئی فائدہ نہیں. فوج میں بھرتی انہوں نے کہا آپ کا, میں بھی آئی واز آلسو سلیکٹڈ ان ایئر فورس, انہوں نے کہا آپ کا دو تین مہینے میں ہم اپینڈکس کا آپریشن کر دیں گے, تو بٹ اٹ ڈڈنٹ ہیپن. تو انہوں نے جب یہ ساری زندگی سارے ڈاکٹر یہ کہتے رہے اس کا کوئی فائدہ نہیں, اٹس اے یوز لیس, پتہ یہ چلا کہ اگر اینٹی بایوٹک استعمال کیے اور گڈ بیکٹیریا چلا گیا ہے تو گڈ بیکٹیریا وہاں پہ اسٹور ہوتا ہے اپینڈکس کے اندر, اور پھر وہ دوبارہ باڈی کو ریسٹور کرتا ہے اپنی اصل حالت میں, کیونکہ ہمیں ڈائجیشن کے لیے ہماری انٹسٹائنس کو بیکٹیریاز چاہیے جو کہ اس کو فیسیلیٹیٹ کریں. ٹھیک ہے, بیکٹیریاز اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں, اور ہر ایک کا ڈفرینٹ پیٹرن ہوتا ہے, کوئی بیکٹیریا کسی کو سوٹ کرتا ہے, کوئی بیکٹیریا کسی کو سوٹ کرتا ہے. اس کی جو بہت اچھی سورس ہے, اگر آپ سنت پہ آ جائیں تو آٹومیٹکلی ساری چیزیں بڑی زبردست ہو جاتی ہیں. 124,000 پیغمبروں نے بکریاں چرائیں, دیر از اے میسج وٹ دے ور گیٹنگ. تو بکری کا جو دودھ ہے اور کیمل ملک ہے, اس میں بہت زیادہ گڈ بیکٹیریاز ہوتے ہیں, اور اف اینی آف دیم وڈ ٹیک اوور آور سسٹم, وہ ٹیک اوور کر لے تو سمجھیں کہ خیر ہے, زبردست کام ہو گیا. تو یہ اگر مہینے میں 15 دن میں جب آپ کو موقع ملے اگر آپ لے لیں, اور اس کا سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ بالکل فریش وداؤٹ بوائلنگ, بالکل فریش نکلا ہوا, 1 گھنٹے بعد والا پھر بوائل کرنا پڑے گا, تو اس کو فوراً ڈرنک کر لیں, کیونکہ ہمارے پاس ہسٹری میں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ کسی پیغمبر نے بکری کا دودھ نکالا اور اس کو جوش کیا. فریش فریشنیس کی بات کر رہا ہوں, پرانا نہیں کیجیے گا پلیز, وہ پھر دیر از نو گارنٹی. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ بہت یوزفل ہیں. پیسچرائزیشن میں آف کورس ان کی بہت ساری پازیٹیوٹی نکل جاتی ہے, بیڈ بیکٹیریا بھی مرتا ہوگا اس میں کوئی شک نہیں, بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا فریش. نیچرل ہنی ہے جو کہ انہیٹڈ ہو. ہنی کے اندر ایک ایسا بیکٹیریا ہوتا ہے, ایسے گڈ بیکٹیریاز ہوتے ہیں جو کسی اور بیکٹیریا کو رہنے نہیں دیتے, یہ بھی تحقیق سے ثابت ہوا ہے. تو جب ہنی ہم استعمال کرتے ہیں, اور جیسا جو سننا طریقہ ہے وہ یہ کہ آپ لے لیں ہنی, پھر 1 گھنٹے کے لیے سسٹم کو یا آدھے گھنٹے کے لیے چھوڑ دیں, اینڈ لیٹ اٹ ورک. تو اس کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ وہ جو دیکھیں جو پازیٹیو چیزیں ہیں نا, وہ ہمیشہ نگیٹیو چیز کو ہی ٹارگیٹ کرتی ہیں, وہ پازیٹیو بیکٹیریا کو نہیں کل کرے گا ہنی. اس طرح یوگرٹ ہے اور گوٹ چیز ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ چیزیں ہیں جو پہلے ہماری زندگی میں بہت زیادہ شامل تھیں جب ہم بہت چھوٹے سے تھے, اور اب تھنگس ہیو چینج, لائف اسٹائل چینج ہو گیا. تو اس بارے میں کوئی سوال ہے تو پلیز مجھ سے کیجیے. اینٹی بایوٹکس لینے کے بعد پھر جب آپ کا کورس کمپلیٹ ہو جائے تو ضروری ہے کہ آپ گڈ بیکٹیریا کو ری اسٹیبلش کریں اپنے سسٹم میں. ٹھیک ہے, ایگری؟ آپ اسے سوال کر سکتے ہیں جب چاہیں. اچھا, ایک چیز بڑی کامن ہے اس وقت پوری دنیا, اس مسئلے پہ آپ نے جو بات زور دے دے کے کہی ہے, سوال یہ ہے کہ ایک عام آدمی کو بیچارہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور وہ تو سب سے پہلے اینٹی بایوٹکس لکھ دیتا ہے, جی, اب اس سے کیا لڑائی پڑے گا؟ میں ڈاکٹر کو چیلنج نہیں کر سکتا, لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ جب وہ اس کا کورس کمپلیٹ ہو,
یہ آپ کی ججمنٹ ہے, آئی وانٹ سے اینی تھنگ اگینسٹ دا ڈاکٹر اور ان کی پرسکرپشن کے, جو آپ کا کمپلیٹ ہو جائے کورس تو ٹرائی ٹو ری اسٹیبلش گڈ بیکٹیریا ان یور سسٹم, ٹھیک ہے؟ اور یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, اینڈ اٹ ڈز میک سینس, اس میں لاجک ہے, ٹھیک ہے؟ نہیں ساتھ ساتھ نہیں, کیونکہ اینٹی بایوٹک اس کو کل کر دے گی, جیسے اینٹی بایوٹک ختم ہوتی ہے نا آپ اسی وقت سے لینا شروع کر دیں. پروبایوٹکس کی کیپسولز بھی آتی ہیں, اس میں مختلف اسٹرینز ہوتے ہیں, تو ٹرائی کہ آپ کو زیادہ اسٹرین والی چیز ملے, اور اس میں سے یہ نہیں ہوگا کہ اس میں اگر 25 اسٹرینز ہیں گڈ بیکٹیریا کی, تو یہ نہیں ہوگا کہ ساری سروائیو کریں گی, کچھ نہ کچھ جو آپ نے سروائیو کر دی وہ کر گئی, وہ آپ کے انٹسٹائنل ٹریک کو اپنا مسکن بنا لیں گے, اینڈ دیٹ از گڈ, کیونکہ دے وونٹ الاؤ نیگیٹو تھنگس ٹو پاس تھرو, رائٹ؟ دیکھیں جو مارکیٹ میں یوگرٹ ملتی ہے زیادہ تر وہ اس میں چینی ایڈڈ ہوتی ہے, تو اٹ ول مطلب اس کی جو اچھائی ہے وہ کافی حد تک کمپرومائز ہو جاتی ہے, تو اگر گھر میں بنا لیں تو سب سے اچھی بات ہے, اور باقی کھلا دہی میں بھی آج کل بڑے بڑے گیم ہو رہے ہیں, تو اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کیا چیز کس طرح کرتے ہیں, گھر میں بنانا بہتر ہے, اور یا اسلام آباد میں اٹس اے مور پاسبلٹی کہ آپ گوالے سے ڈائریکٹ دودھ ارینج کر لیں, تو دیٹ ول بی اے مچ بیٹر پروپوزیشن, بجائے اس کے کہ مارکیٹ میں آئے اور اس میں پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ایڈ ہوں. میری اپنی ورکنگ ہے کہ شاید جو مارکیٹنگ کمپنیز ہیں جن کے پاس ڈبے کا دودھ ملتا ہے اس میں ہارڈلی 20%, میرا اپنا ہے خیال, آئی کوڈ بی رانگ, میرا اپنا اوپینین ہے, اٹ ہیز ہارڈلی 20% آف ملک, دا ادر از دا فارمولا, فارمولیشن ہے ساری, تو یہ جو ڈبوں وغیرہ کا دودھ ہے اس پہ آئی ڈو ناٹ ٹرسٹ ایٹ آل, دس از مائی اوپینین, آپ اپنا اوپینین خود قائم کیجیے گا, ٹھیک ہے؟ کیونکہ جس جو ان کی کلیکشن ہے وہ بہت تھوڑی سی ہے, اور ان کی جو پروڈکشن ہے, آپ ابھی کسی کمپنی کو آڈر کریں مجھے 500,000 ایک لیٹر کے ڈبے چاہیے, 3 دن میں آپ کے پاس پہنچ جائیں گے, اب وہ بھینس نے یا گائے نے کیسے 500,000 لیٹر آپ کو ایک دم سے اویلیبل کر دیا, تو اٹس سم تھنگ ون ہیز ٹو تھنک اوور اٹ. اور جو کمپنیز ہیں ملک, وہ جو ملک بیچتی ہیں ڈبوں میں, دے ہیو گرون, ان کی مشروم گروتھس ہوئی ہے, جس اسپیڈ سے آپ صرف اس کے پیرامیٹرز دیکھ لیں, انالائز کر لیں, جس طریقے سے ان کمپنیز نے گرو کیا ہے, کیا ہمارے ملک میں ملک کی پروڈکشن اس طرح گرو کی ہے, کیا ہے, آپ خود سوچ لیجیے, آپ ان کے فگرز دیکھ لیں, ایک دو دو سال میں 5-5 فیکٹریاں لگا دیں, بہت مشہور گروپ ہے, میں آئی وونٹ مینشن دا نیم, لیکن 2 سال میں 5 فیکٹریاں لگا دیں, اور اتنی بڑی ان کی امپورٹ ہے, جس لک ایٹ دیئر امپورٹ لسٹ, اتنی بڑی ان کی امپورٹ ہے, دیر آر اے لاٹ آف کیمیکلس, دیر آر اے لاٹ آف تھنگس جو کہ اس کو پریزرویٹیو کے بہانے یا اس کو امپروو کرنے کے بہانے کی جا رہی ہیں, ٹھیک ہے؟ ویسے وسیم بھائی, انہیں لائٹر سائڈ, ہمارے دوست ہیں ابو احمد عاقب صاحب جو یہاں انسٹیٹیوٹ میں کونسل ممبر بھی ہیں, ان کی زندگی گزری ہے کراچی یونیورسٹی, کیونکہ ان کے والد صاحب وہاں پروفیسر تھے, وہ خیر کشمیر سے, تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گوالے نے ایک مرتبہ یہ کہا کہ میں یہاں یونیورسٹی میں یہ سارے پی ایچ ڈی اور پروفیسر ان لوگوں کے گھروں پہ دودھ دیتا ہوں, یہ اتنے سمجھدار ہیں کہ ان میں سے کسی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ عید سے ایک دن پہلے ہی مجھے کہتے ہیں سب لوگ کہ 1 کلو کے 2 کلو دودھ دے دیں, بھینسیں تو میرے پاس اتنی ہیں, میں 2 کلو دودھ کہاں سے دوں گا, ان کو یہ سمجھ میں نہیں آتا, تو کمپنیاں ہی نہیں گوالا بھی کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں کر رہے ہیں. میرے ایک جاننے والے ہیں, ان کے ایک دوست ہیں جو ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں, مشہور کمپنی, موسٹ فیمس کمپنی میں, تو وہ ہی واز بھینس کالونی میں کراچی میں سروے کر رہے تھے کہ آج کل گوالے ملک میں کیا چیز ملاتے ہیں اس کو بڑھانے کے لیے, تو دو اس کمپنی کے جا کے وہاں پہ انویسٹیگیٹ کر رہے تھے کہ اب کیا فارمولا چل رہا ہے, ٹھیک, تو دس از سم تھنگ فار لرننگ فار دیم. اینی وے, یہ آپ کا اپنا ڈیسیشن ہے, اور جس طرح آپ سمجھتے ہیں آپ اس کو انالائز کر لیجیے. اچھا, ایسیڈیٹی ایک بہت بڑی پرابلم ہے ہماری ماڈرن لائف اسٹائل کی, ہمارے دادا کے دادا یا دادی کی دادی, وہاں پر ایسیڈیٹی کا اتنا بڑا پرابلم نہیں ہوتا تھا,
اور ہوتا بھی تھا تو خشخاش سے اور مختلف چیزوں سے اس کو فوری طور پر ہینڈل کر لیا جاتا تھا. تو اس وقت جو اسٹریس کا یعنی ایسیڈیٹی کا سب سے بڑا ریزن آپ کے خیال میں کیا ہوگا؟ فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ، ٹھیک ہے، پروسیس فوڈ، الکوہل، زبردست الکوہل اور آئلی چیزیں. جی کولڈ ڈرنک جو میٹھی چیزیں ہیں نا، چینی والی چیزیں. آئی وزٹڈ اے کمپنی ان کراچی اور وہ سپلائی کرتے تھے شوگر کین ملس کو، شوگر ملس کو. تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا آج کل ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں. تو انہوں نے مجھے بتایا، یہ میرا اپنا ڈائریکٹ کنورزیشن ہو رہی ہے، تو انہوں نے کہا کہ آج کل شوگر ملس کہتی ہیں فاسفورک ایسڈ، جتنا چاہو دے دو ہمیں، ہم اس پہ کبھی منع نہیں کریں گے. تو میں نے کہا یہ کیوں؟ کہنے لگے اٹ میلٹس دا شوگر کین. وہ گنے کو کمپلیٹلی، یعنی اگر ہمیں 100 کلو گنے میں سے 80 کلو رس مل رہا ہے، تو جب فاسفورک ایسڈ ملا دیں گے تو 95 کلو تک مل جائے گا، تو دا ایلڈ ول بی مور. تو اب دیکھیں ہماری باڈی میں کیا کیا چیزیں جا رہی ہیں. اور پھر چینی کی میں بات کرتا ہوں، تو اب دنیا میں آج سے، میں بچپن میں آئی یوز ٹو رن ٹو ہل پارک، اور صبح شام میں رننگ کرتا تھا، بہت زیادہ محنت کرتا تھا، فزیکل ایکسرسائز کرتا تھا. اینڈ ایک وقت ایسا آیا کہ میں نے 7 سال تک روز کولڈ ڈرنک پی، ٹھیک ہے، بٹ مائی لائف اسٹائل واز ڈفرینٹ. آئی یوز ٹو ورک فزیکلی الاٹ، میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، پھر مجھے ریئلائز ہوا کہ نہیں یہ اچھی نہیں ہے. لیکن اس وقت کی جو کولڈ ڈرنک میں نے پی 1980s میں اور آج کی کولڈ ڈرنک میں بہت بڑا فرق ہے. اس وقت چینی میں فاسفورک ایسڈ اور بہت سارے اور الا بلا نہیں ہوتے تھے. اور دوسری بات یہ کہ اب امریکہ از ون آف دا بگیسٹ ایکسپورٹر آف جینیٹیکلی ماڈیفائڈ کارن سیرپ. اب جو کمپنیز کہتی ہیں ہمیں سیفنگ چاہیے، اس میں وہ کارن سیرپ بھی ہوتا ہے، پھر اس میں کچھ کیمیکل ایسے ملاتے ہیں جس سے کہ ٹیسٹ انہانس ہو جاتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں اگر ہمیں 10 چینی کے چمچے ملانے تھے تو اب ہمیں صرف یہ 4 ٹی اسپون سے کام ہو جاتا ہے. دیٹ از امریکہ از دا بگیسٹ پروڈیوسر، آپ چیک کیجیے گا، گوگل کیجیے گا. تو اب جو اب میرا بیٹا پی کے دکھا دے 5 سال تک روز کولڈ ڈرنک، نہیں. اب دا تھنگس ہیو چینج اوور اے پیریڈ آف ٹائم، اب وہ گیم نہیں ہو سکتا جو اس وقت ہو گیا تھا. اس میں ایک آج کل ایک نیا آیا ہے جو کہ نیچرل سویٹنر ہے، وہ سب سے بیسٹ ہے. اس کا ایس سے نام آتا ہے، اسٹیویا. اگر وہ پیور ہے اور اس میں بہت زیادہ پریزرویٹیوز ایڈڈ نہیں ہے تو دیٹس اے بیٹر ون. ہاں، ان کے کچھ سائڈ افیکٹس ہیں، ان کے کچھ فائدے بھی ہیں. دیکھیں وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ شوگر کنٹرول، میری ایک پی ایچ ڈی سے تائیوان میں بہت 3-4 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی تھی، اس نے کہا تھا کہ جو شوگر کی جو میڈیسنز ہیں یہ پینکریاس کو ایکٹیویٹ کرتی ہیں. کہنے کی جتنی میڈیسن ہیں، وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھا، اس نے مجھے بتایا کہ جو جتنی بھی میڈیسن ہیں یہ پینکریاس کو تو ایڈریس کرتی ہیں، ساتھ ساتھ باڈی میں 3 اور انزائمس ہیں جو میرے پاس لکھے ہیں، انہوں نے بتائے تھے، ان انزائمس کو وہ سپریس کرتی ہے اور ان کو خراب کرتی ہے. تو اب ایسا علاج ہے جو ایک چیز ٹھیک کرتا ہے اور 3 چیزوں کو ڈیمیج کرتا ہے. تو دیر از سم تھنگ ٹو تھنک اباؤٹ دیٹ، کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ چلو یار خوب کھا پی لو اور پھر گولی کھا لیں گے، تو وقتی طور پر صرف شوگر کا پیرامیٹر دیکھیں گے تو وہ ایسا لگے گا واہ جی گولی نے زبردست کام کیا، لیکن اوور آل آپ نے یو ہیو پلیڈ اے فاؤل گیم ود دا باڈی. دس باڈی از یورس، یہ اللہ کی امانت ہے، اٹ کین ناٹ بی پلیڈ اراؤنڈ. اسی لیے خودکشی حرام ہے، کیونکہ میری نہیں ہے باڈی، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی امانت ہے. اٹ ہیز ٹو بی کیئرڈ، یہ نہیں کہہ سکتے میری مرضی ہے، میں جو مرضی کھاؤ پیوں، میں جس طرح ستیہ ناس کروں، یہ تو نفس کی حکمرانی ہو گئی. اور نفس تو ہے نگیٹو کی طرف لے کے جائے گا، شیطان تو کہے گا اور کرو اور کرو، بیکاز ہی ڈزنٹ وانٹ کہ کوئی سکسیڈ کرے، کوئی ٹھیک رہے، وہ تو چاہے گا کہ گیم ہو. تو ایک ہے ہمارا نفس اور ایک ہے جو چیز ٹروتھ ہے. تو وی ہیو ٹو چوز امنگ دیز ٹو ان آل دا ڈیسیشنز آف اوور لائفس، ٹھیک ہے. خالی کھانا پینا نہیں بلکہ اور چیز. ایسیڈیٹی کی سب سے بڑی وجہ میں نے آپ کو بتایا، ایک تو اسٹریس ہے، جیسی اسٹریس آتا ہے فائٹنگ ہوتی ہے،
لوگوں کے درمیان کرٹیسزم آتا ہے تو وہ نفس کو ہٹ کرتا ہے. اور سب سے پہلے چونکہ جیسے ہی ہماری باڈی کے اندر چینی جاتی ہے تو چینی میں اتنا زیادہ شوگر ہے کہ باڈی ایک کرائسس میں انٹر ہو جاتی ہے کہ اس کو کیسے ہینڈل کریں. آپ کا سارا امیون سسٹم اس کو نیوٹرلائز کرنے میں لگ جاتا ہے اف یو ایٹ اے گڈ کوانٹٹی آف شوگر. اب وہ دو تین گھنٹے میں اس نے مینیج کیا, ماشاء اللہ آپ کے امیون سسٹم زبردست ہیں, دو تین گھنٹے میں اس نے مینیج کیا اس تین چمچے چار چمچے چینی کو, یا آپ نے کولڈ ڈرنک ایک پی تھی, پھر آج شام میں گئے آپ نے دوبارہ ایک اور لے لیا, تو پھر دوبارہ امیون سسٹم کے ساتھ جو ہے وہ گیم شروع ہو گیا. تو اس کو مانیٹر کرنا چاہیے. اٹ از ناٹ کہ مجھے تو کچھ نہیں ہوا, میں تو تین دن سے یہ کر رہا ہوں. تو ظاہر دیر از آلویز فرسٹ ٹائم فار ایوری تھنگ. تو آپ کسی بھی چیز کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یار مجھے تو نہیں فرق پڑتا, میں تو اسی لائف اسٹائل پہ زندہ رہوں گا. بٹ تھنگس ول کم اپ اوور اے پیریڈ آف ٹائم, اللہ کرے کبھی نہ آئے لیکن دے آر لائکلی ٹو کم اپ. ایسیڈیٹی کی بہت بڑی وجہ اسٹریس ہے. اور ایک اور بات یہ ہوئی ہے کہ کینسر جب ایسے ہائیلی ایسیڈک باڈی ہوتی ہے تو کینسر زیادہ تیزی سے بڑھتا ہے. اور اس لیے باڈی کو کوشش کرنی چاہیے کہ ایسیڈیٹی سے بچائیں, اس کو محفوظ رکھیں زیادہ ایسیڈی سے. جب ہم کھانا کھاتے ہیں ایسڈس ریلیز ہوتے ہیں, لیکن آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اوور ایسیڈیٹی. اوور ایسیڈیٹی وہ کھانا ہضم کرنے کے لیے بس ٹھیک ہے, لیکن جب اوور ریلیز ہونے لگے پھر اٹ اسٹارٹس ڈیمیجنگ دا اسٹمک والس, اٹ اسٹارٹس ڈیمیجنگ دا انٹسٹائنس. آہستہ آہستہ وہ پورے سسٹم کو اوور ایسیڈیٹی جو ہے وہ تباہ کرنے لگتا ہے. تو دیٹ ہیز ٹو بی اوائڈیڈ. اس میں ایک اور چیز میں مینشن کرنا چاہوں گا کہ جو ایموشنل اسٹریس ہے نا وہ بہت بڑا ریزن ہے ایسیڈیٹی کا. ہمارے لائف اسٹائل جو جنک فوڈ ہے, جو آئل آج کل مارکیٹ میں آ رہا ہے. اب آپ ایک کام خود کیجیے گا, ملیشیا سے پام آئل امپورٹ ہوتا ہے, اس کی آپ سی این ایف کراچی ویلیو دیکھ لیجیے گا کہ پر کے جی کیا پڑتا ہے, پر کے جی. اور ہمارے ملک میں بھی, سعودی عرب میں بھی, بہت سارے ویسٹ میں بھی ابھی شروع ہو گیا ہے ایک آئل آنا جو اس ویلیو سے تقریباً آدھی قیمت کا ہے. ملیشیا کا را پام آئل جو کہ پروسیس کر کے آئل کمپنیز یوز کرتی ہیں, آپ خود گوگل کیجیے گا, میں آپ کے ججمنٹ پہ سارا چھوڑتا ہوں. 130 روپیز پر لیٹر سعودی عرب میں مل رہا ہے, زیادہ تر ہوٹلز وہ استعمال کر رہے ہیں. بھائی میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم 300 روپے لیٹر کیوں لیں گے جب ہمیں 130 روپیز مل رہا ہے, اور یہ بہت اچھا ہے, یہ اس کا رنگ بھی چینج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اب آپ مجھے بتائیں, جتنا پکا لو بار بار ڈال لو, تھوڑا سا اوپر جو بچ گیا وہ بھی اگلے کھانے میں ڈال لو. تو اب جو کواکب ہیں, کہتے ہیں نا ہیں کواکب, کچھ نظر آتے ہیں کچھ, تو جو اٹ از پروبیبلی اے ریسائکلڈ آئل, اٹ ہیز سنتھیٹک کانٹینٹس, ادر وائز وہ 130 روپیز لیٹر میں کوئی چیز نہیں بک سکتی, کیونکہ اٹس آلموسٹ ہاف دا پرائز آف انٹرنیشنل بلک پرائسز آف پام آئل. ٹھیک ہے, تو اب یہ باہر والے, ظاہر دے آر مور اباؤٹ, جو ہم باہر کے کھانے کھاتے ہیں دے آر مور اباؤٹ پروفٹ, دے وونٹ کیئر کہ کیا چیز ایسے ہوگی. تو ایون جو آئل کمپنیز بنا بھی رہی ہیں اس میں بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ایڈڈ ہیں. بہرحال آئل کے حوالے سے آپ نے ٹاپک چھیڑ دیا ہے, تو آئل کے حوالے سے آئی ووڈ ریکمینڈ کہ آپ اوریجن پہ آ جائیں. ہمارے ملک میں سرسوں کا تیل ملتا ہے, آلیو آئل استعمال کریں, کوکونٹ آئل استعمال کریں تھوڑی کوانٹٹی میں. یہ نہیں کہ جی اگر دو ٹیبل اسپون ویجیٹیبل آئل ڈالتے تھے تو اب دو ٹیبل اسپون آپ نے اصلی ہی ڈال دیا, نہیں, دو ٹی اسپون کافی ہیں. اٹ ول برنگ دا سیم موبلٹی ان یور فوڈ, دو ٹیبل اسپون ایک طرف اور دو ٹی اسپون اصل چیز کے ایک طرف. ٹھیک ہے, انسانی باڈی کو شاید ایک ٹی اسپون یا اس سے بھی کچھ کم کی ضرورت ہوتی ہے نیچرل آئل کی, تو وہ ہماری زندگی سے ہٹ گیا ہے. 1970s میں انہوں نے بڑا پروپیگنڈا کیا تھا کہ مکھن جو ہے وہ تو انسان کے لیے بہت خطرناک ہے, اور کولیسٹرول کی انہوں نے بات کی تھی کہ کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے, زیرو کولیسٹرول والی چیزیں استعمال کریں. اب زیرو کولیسٹرول والی چیزیں آپ استعمال کریں, یہ آئل آپ
زیرو کولیسٹرول ہے, روزانہ ایک ایک مگا پی لیا کریں. اٹ از اے را مٹیریل فار کولیسٹرول اینڈ اٹ از اے را مٹیریل فار بیڈ کولیسٹرول, ناٹ دا گڈ ون. اخروٹ آپ کھا لیں, دیٹس گڈ کولیسٹرول. اصلی گھی میں گڈ کولیسٹرول کانٹینٹس ہیں, بٹ اٹ شوڈ ناٹ بی ایکسیڈڈ. $30 billion کی انہوں نے دوائیاں بیچی ہیں کولیسٹرول کنٹرول کی, یا شاید اس سے بھی زیادہ, $300 billion, آئی ڈونٹ نو دا ایگزیکٹ فگر. تو اب جا کے انہوں نے ایف ڈی اے نے وہ وارننگ واپس لے لی ہے, کولیسٹرول وارننگ. پہلے انہوں نے کہا کہ 300 تک کولیسٹرول اوکے ہے, پھر انہوں نے کہا 250 تک اوکے ہے, پھر 200 کے. جیسے 200 کریں گے کیا ہوگا, زیادہ میڈیسنس بکیں گی. پھر 150 پہ آ گئے کہ جی 150 کے قریب ہونا چاہیے. اب مجھے آپ بتائیں کہ ہماری باڈی ہے جس میں کہ نسیں ہیں, تو اس کو کیا کوئی چیز ایسی نہیں چاہیے جو نیچرلی اسٹرینتھن کرے, جو اس کو موبلائز کرے؟ ٹھیک ہے, پھر سالٹ آیا تو انہوں نے سی سالٹ پہ انہوں نے کر دیا زبردستی کہ جی یہ ایڈ کریں گے, یہ ایڈ کریں گے. اب آپ اس کا سی سالٹ کا جو مارکیٹ میں مل رہا ہے اس میں انالائز کر لیجیے گا, تقریباً 1% سے زیادہ جو ہے وہ اس میں گلاس ہے, اور اتنا ہی تقریباً سینڈ ہے. اب آپ کی باڈی تو 98% کو تو کنزیوم کر لے گی خوشی خوشی, باقی اس کا کیا ہوگا؟ یہ جو چیزیں ہیں یہ کنٹینیوسلی پارک ہو جاتی ہیں. جو چیز نیچرل نہیں ہے دیٹ ول بی پارکڈ ان آور باڈی. ہمارا ڈائجسٹو ٹریک اس کو سمجھ نہیں پاتا کہ یہ ہے کیا. جب سمجھ نہیں پاتا کبھی کبھی اس کو ریلیز کر دیتا ہے, باہر پھینک دیتا ہے, اور کبھی کبھی سائڈ میں پارک کر دیتا ہے. جب سائڈ میں پارک کرے گا تو رفتہ رفتہ, گاہے بگاہے, منزل منزل انفلیمیشن بڑھے گی آرٹریز میں, اور سب جگہوں پہ ساری بیماریاں شروع ہوں گی. جب اس کو صحیح طریقے سے جو ان پارک چیز ہے, دیکھیں نا یہاں پہ کچھ ایسی چیزیں آپ لے آئیں جن کا یہاں کوئی کام نہیں ہے, اور ان کو نہ ہٹائیں تو تھوڑے دنوں کے بعد, ایک مہینے کے بعد ہی یہ فش مارکیٹ لگے گا, کچرا کنڈی لگے گی, کل لگے گا یہ آفس. اینڈ دیٹ سیم از ہیپننگ وتھ آور باڈی. وی آر کنٹینیوسلی پارکنگ جنک فوڈ اور ایسی ایسی چیزیں, ایسے انگریڈینٹس جو باڈی نہیں سمجھ پا رہی, اور جب وہ پارک ہوتی جاتی ہیں ہمارے امیون سسٹم کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے ایک کے بعد ایک بیماری. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اونلی اباؤٹ کینسر, بہت ساری بیماریوں کے لیے آپ نے اوپن کر دیا جی اپنے سسٹم کو. تو ایسیڈک باڈی سے اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. اس میں اگر الکلائن لیول دیکھیں تو جو پالک ہے نا, پالک ساگ, ان کا جو الکلائن ویلیو ہے وہ 10 ہے, یعنی اٹس ہائیلی بیسک. تو اپنی غذا میں وہ چیز زیادہ شامل کریں. سبزیاں, بروکلی ہے, اس کا بھی الکلائن لیول بہت زبردست ہے. واٹر, ایک حدیث مبارکہ میرے سامنے سے گزری تھی, اس میں پانی واٹر ڈرنکنگ کا بھی فرمایا گیا تھا کہ چسکے چسکے لے کے پئیں, ہلکا ہلکا پئیں. ایسے نہیں کہ جیسے منرل واٹر کی یا کوک کی باٹل جو ہے وسیم اکرم جو ہے وہ لے کے فوراً چڑھا لیتے ہیں. اٹس ناٹ دا اپروپریٹ وے بیکاز اٹس ہارڈ آن لیور. لیور پہ اٹس ہارڈ کہ ایک دم سے اتنا سارا کچھ آ گیا. تو ایسیڈیٹی کو ایڈریس کریں جس طریقے سے چاہیں, پریفریبلی نیچرل کریں. ہلدی کا استعمال بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا نو کمنگ, کوئی سوال ہے ایسیڈیٹی کے حوالے سے تو پوچھ لیجیے. آپ نے بڑا اچھا کیا کہ بتا دیا, آپ پی رہے تھے تو میں آپ کو میں نے دیا, آپ اسی طرح پی رہے تھے, میں سمجھا کہ کوئی ایسے کرنے میں وہ پرابلم ڈیولپ ہوئی ہے. جی جزاک اللہ. سر ایک کوسچن مجھے بتائیے گا, باقی تو سارا یہ سنتھیٹک آتا ہے لیکن جو آلیو آئل بھی اویلیبل ہے مارکیٹ میں ڈفرینٹ برانڈ سے, از اٹ اونلی ٹو یوز یا وی شوڈ ریورٹ بیک ٹو دا بیسک نیڈس کا؟ دیکھیں آلیو آئل آپ پھر ذرا سا مہنگا ہوگا, لیکن وہ سرچ کر کے کریں, لیکن ڈونٹ گو فار اونلی ون آئل.
آپ سرسوں کا تیل تو سب سے زبردست ہے, آپ سرسوں کا تیل ہے, کوکونٹ آئل ہے, پریفریبلی اگر اپنے سامنے آپ کے نکل جائے, دیسی گھی ہے, تھوڑا کوانٹیٹی شوڈ بھی لو, ورنہ دیکھیں پھر ابھی ہماری باڈی اس سے ایکسٹم نہیں ہے, آہستہ آہستہ اس کو لے کر آنا پڑے گا. صحیح ہے, میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ اگر آپ دیسی گھی میں بناتے ہیں نہیں, بٹ بالکل نہیں, یہ فائدہ مند چیز ہے, لیکن ساتھ ساتھ ورک آؤٹ بھی ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم آفس میں بیٹھے ہوئے اور ہم نے دیسی گھی کے پراٹھے کھا لیے, پھر ہم نے دیسی گھی کا یہ کھا لیا, پھر دیسی گھی کا انڈے کا حلوہ کھا لیا, تو اٹ شوڈ ناٹ بی لائک دیٹ. وی شوڈ, مطلب میں اب دیکھیں نا, ایک ٹی اسپون کی ضرورت ہے میری باڈی کو, ایک ٹی اسپون ڈیلی نیچرل آئلس کی, اور وہ ابھی ہماری غذا میں نہیں ہے, بلکہ اس کی جگہ پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں جو کہ دیسی گھی ویسے بیسٹ ہے, ہم باڈی جو ہے نا باڈی ٹیمپریچر پہ ڈیزالو ہو جاتا ہے. جی, دوسرا یہ میں نے زیتون کے آئل کا پوچھا, دیتے ہوں زیتون کے آئل کے فائیو گریڈ ہوتے ہیں, جو سب سے بہترین ہے 1200 کا ہوتا ہے, وہ بہترین ہے, تو 1200 کا ہوتا ہے. جی, اچھا, جو ایکسٹرا ورجن اولیو آئل ہے نا, دیٹ از ناٹ فار کوکنگ, وہ آپ بعد میں اوپر سے ڈال دیں, کیونکہ وہ کوکنگ کے دوران وہ اس کا جو کیمیکل اسٹرکچر ہے وہ ڈیکمپوز ہو جاتا ہے اگر آپ اس کو ہائی ہیٹ پہ رکھتے ہیں. تو اس کا طریقہ ہے, اگر آپ نے کرنا ہے, آپ ویسے ہی بوائلنگ فوڈ بنائیں اور پھر اوپر سے اس میں ڈال دیں آخر میں, مطلب ہے جب کمپلیٹ آپ نے چولہا بند کر دیا ہے تو اس میں تھوڑا اولیو آئل ڈال کے اس کو گھما لیں, ورنہ سیکنڈ جو پومیز گریڈ ہے وہ ذرا بہتر ہوتا ہے. But overheating is always, it takes about 50-70% of energy from our vegetables as well. جو اوور ہیٹنگ ہے اور جو تیز ہیٹنگ ہے کہ ایک دم سے تیز کر کے چلو اب جلدی بن گیا. ٹھیک ہے, ناؤ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ آکسیجنیشن اینڈ بریتھنگ. یہ چیز بہت ضروری ہے, اگر بریتھنگ ایکسرسائز شام میں فائدہ نہیں ہے, کیونکہ شام میں ٹریفک کی وجہ سے بہت زیادہ پولوشن آ گیا ہے, کاربن مونوکسائڈ آ گئی ہے, تو اب شام میں یا اگر آپ بلو ایریا میں جا کے وہاں کے روڈ کے پاس کھڑے ہو کے انہیل کریں گے تو جو کہتے ہیں نا گاربیج ان گاربیج آؤٹ, تو صبح جو ہوا ہے صبح فجر کے وقت جب ہلکی ہلکی روشنی ہوتی ہے اس وقت پلانٹس آر ڈائنگ ٹو گیو آکسیجن, اس وقت جو ہے نا آپ باہر نکلیں, بچوں کے ساتھ نکلیں, آپ ہسبینڈ کے ساتھ نکلیں یا وائف کے ساتھ, اور پھر وہاں پہ 10-15 منٹ لمبی انہیل کریں. انہیل کرنے کے ہائیلی آکسیجنیشن پروسیس سے کیا ہوتا ہے, اگر میں آپ کو ایک مثال دوں, کچھ چارٹ نہیں ہے یہاں پہ, چلے میں چھوٹا سا مثال دیتا ہوں, جیسے فار ایگزامپل یہ ہمارے بلڈ کا نارمل سائز ہے, ٹھیک ہے, فار ایگزامپل یہ گول ہوگا ہمارا, یہ نارمل سائز ہے, جو اس میں سے کچھ ہر سیل کے اندر ایک پروگرام دیا ہوا ہے جس میں اس کی نیچرل ڈیتھ ڈیفائنڈ ہے. جب یہ سیل اپنی زندگی پوری کر لے گا تو یہ اپنے آپ کو, یہ انیکٹیویٹ ہونے لگا, اپنے آپ کو پریزنٹ کر دے گا امیون سسٹم کو کہ اس کو پنکچر کر کے اس کو اس کی پروٹینز وغیرہ جو بھی اس میں ہے وہ کنزیوم کر لے. کینسر جب ہوتا ہے, جب یہ سیل اپنے پروگرام کو بھول جاتا ہے اور نیچرل ڈیتھ پہ نہیں عمل کرتا, پھر یہ اپنے برابر والے سیلس کو بھی کہتا ہے فار گیٹ دس پروگرام اینڈ ڈو واٹ آئی ایم ڈوئنگ, بی مائی پارٹنر. تو اس طرح کینسر کی گروتھ جو ایک لیمن ٹرمز میں اس طرح ہوتی ہے, اور امیون سسٹم میں جب ہم اس کو, امیون سسٹم ان پہ نظر رکھتا ہے اوور سائز سیلس پر, جب ہم ہائیلی آکسیجنیشن, یہ بات مجھے, جب ہم ہائیلی آکسیجنیشن کرتے ہیں باڈی کو تو ہماری باڈی سے ایک نیچرلی ایک آئن ریلیز ہوتا ہے, این او مائنس آئن, نائٹروجن آکسیجن مائنس آئن. یہ ہماری باڈی میں یہ کام کرتے ہیں کہ جو بھی اوور سائزڈ سیل ہوتے ہیں ان سے نہ بات کرتا ہے, نہ کمیونیکیٹ کرتا ہے, نہ ان کو بتاتا ہے میں کیا کرنے جا رہا ہوں, وہ جا کے سیدھا اس کے اندر پینیٹریٹ کر جاتا ہے. اوور سائز سیلس مثال کے طور پر, لیکن یہ نارمل سائز تھا, یہ اوور سائز سیل ہے, اینو مائنس آئن جو کہ بہت سارے نیچرل چیزوں سے انسان کی باڈی میں خود بخود جنریٹ ہوتا ہے,
وہ جا کے جیسے بڑے سیل کو دیکھتا ہے صرف اس کو جا کے پنکچر کر دیتا ہے. کینسر سیل کے پاس اس سے پروٹیکشن کا کوئی طریقہ نہیں ہے. بس اگر دیکھیں جو نیچرلی باڈی کنزیوم کرتی ہے وہ اس کی ساری انرجی لے لیتی ہے, ٹھیک ہے. جو کیمو ہے وہ جب اٹیک کرنے پہ آتی ہے تو وہ اس کو بھی اٹیک کرتی ہے اور اس کو بھی اٹیک کرتی ہے. اس لیے جو نیچرل پروسیس ہے اس میں صرف برے سیل مرتے ہیں, جو نیچرل ہماری کا باڈی کا میکینزم ہے. اور جو آرٹیفیشیل میتھڈز ہیں اس میں دونوں ٹارگیٹ ہوتے ہیں. یہ ٹھیک ہے زیادہ ٹارگیٹ ہوتے ہیں واٹ ایور, لیکن یہ پروسیس ہے. اچھا جب ہم آکسیجن ہائیلی آکسیجنیٹڈ کر دیتے ہیں آپ باڈی کو, آپ کبھی ایکسپیرینس کیجیے گا, 10-15 منٹ کے بعد آپ کو تھوڑی سی ٹائرڈنیس فیل ہو رہی ہوتی ہے. اب ٹائرڈنیس کیوں فیل ہو رہی ہے؟ ایکچولی جو NO- مائنس آئن جو کام کرتا تھا اب آکسیجن اوور ہو گئی ہے باڈی میں. یعنی جتنی آپ کو نارمل اور دوسرے کے دماغ کے بھی ان حصوں میں چلی گئی آکسیجن جہاں نارملی نہیں جاتی تھی, لنگز میں بھی چلی گئی, بہت ساری جگہ جو اوور آکسیجنیٹ ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے. اے پرسن کین لیو 50-60-70 ایئرز وداؤٹ ڈوئنگ آل دس, لیکن وہ پروسیس کیا ہوا؟ جیسے آکسیجن زیادہ ہو گئی, اب دیکھیں یہ ایک نارمل سیل ہے, یہ ایک اوور گرون سیل ہے جو کہ اپنی ڈیتھ کی طرف جا رہے ہیں, نیچرل ڈیتھ کی طرف, اور یہ کینسر کا سیل ہے. تو کیا ہوگا کہ اوور آکسیجن سے یہ سیل بھی کنزیوم ہوگا, حالانکہ یہ کینسر سیل نہیں ہے, لیکن چونکہ اوور آکسیجن آ گئی وہ جا کے جتنے بھی بڑے سیلز ہیں ان کو پنکچر کرے گی, اس لیے آپ وقتی طور پہ ٹائرڈنیس فیل کریں گے. اور لیکن اس کا باڈی کو فائدہ کیا ہوگا کہ چھوٹے سیلز کو غذا مل جائے گی, آپ کا ہیموگلوبین بڑھ جائے گا, بیکاز یو ہیو کنزیوم دس اوکے سیل, دس از بٹ اے بٹ بگر, آپ نے یہ بھی کنزیوم کر لیا, اینڈ دے آر کنورٹیڈ انٹو اسمالر ریڈ سیلس دیٹ از ہیلدی, جو آپ کی صحت کے لیے بہت اچھی چیز ہے, ٹھیک ہے. یہ ایک میں جس طرح بتا سکتا تھا, ایک آئیڈیا دے سکتا تھا, آپ کو دے دیا. کچھ سوال ہے تو پوچھ لیجیے. اوور آکسیجنائزیشن, دیکھیں ہم اگر اپنے اپنے لنگس کو دیکھیں تو اس میں اتنی ہوا آ سکتی ہے, لیکن آپ اپنا سانس میں میجر کریں, مانیٹر کریں, تو ہارڈلی ٹیکنگ اس کا بھی ہاف لے رہے ہیں, اتنی سی ہوا. جب ہم بہت لمبی بریتھ کرتے ہیں تو وی آر اوپننگ دا سسٹم, اپنے لنگس کو ہم انیبل کر رہے ہیں کہ وہ زیادہ اتنی آکسیجن لے سکیں, ایون فار 10 منٹس کے لیے بھی. جب ہم اس کو اس قابل بناتے ہیں تو اس اوور آکسیجنیشن میں باڈی کے بہت سارے پارٹس ہیں جس میں کہ آکسیجن نارمل لیول پہ نہیں پہنچے, اتنی سی آکسیجن چاہیے, وہ ہارٹ پہ چلے گئے, برین پہ چلے گئے, وہ بھی برین کے آگے کھنس سکے, پیچھے کمپلیٹلی آکسیجنیٹ نہیں ہوئے. جب ہم یہ پریکٹس کرتے ہیں تو ہم آہستہ آہستہ ہمارا امپروو ہو جاتا ہے آکسیجن سائیکل, ٹھیک ہے. اور ایک جس طرح میں آپ سے اپنی بات کر لوں, جس طرح نور ظلمت کو دور کرتا ہے, اسی طرح آکسیجن بھی ڈیزیز کو ریموو کرتی ہے, اس کو ہٹاتی ہے آہستہ آہستہ. جتنی ہائیلی آکسیجنیٹڈ باڈی ہوگی اس میں بہت سارے بیماریوں کے چانسز کم سے کم ہوتے جائیں گے, ٹھیک ہے. جب کوئی شخص پہ کینسر مبتلا ہوتا ہے تو ہیموگلوبین لیول گرتا ہے, لیکن اگر ہائیلی آکسیجنیشن سے اگر کسی نے اپنا ہائی لیول مینٹین رکھا ہوا ہے تو دیٹ باڈی از ناٹ پرون ٹو دا اٹیک. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کمپلیٹلی سیف ہوگی, بچے ہوتے ہیں ان کو بھی کینسر ہوتا ہے, لیکن اٹ ول ڈیکریز دا پروبیبلٹی, اس کا چانس کم ہو جائے گا. تو اس لیے کہتے ہیں ہائیلی وینٹیلیٹڈ انوائرمنٹ میں رہیں, اور ایوری بڈی سیز کے اس طرح کریں. جی سب طریقے سے کیجیے گا, یہاں سے بھی کیجیے گا, پھر منہ سے لے کے بھی ادھر سے ریورس کیجیے گا, اور اٹ شوڈ بی فیلٹ. اچھا بتائیں یہ سانس لیتے ہوئے جو ہمارا اسٹمک ہے وہ پھولنا چاہیے یا نہیں پھولنا چاہیے؟ ہاں بچے کو دیکھ لیں, وہ ہر سانس پہ وہ تو وہ صحیح اچھا سانس لیتا ہے, کیونکہ وہ دنیا کے چکروں میں نہیں پھنسا نا, کہ بس اتنا ہی کافی ہے. اس بارے میں مجھے علم نہیں ہے, لیکن اوزون تھراپی بھی ہوتی ہے جو ہم اگلے فیز میں بھی ڈسکس کریں گے,
اس میں ہم کیا کرتے ہیں, او ٹو آکسیجن ہے نا, او تھری اور او فور انجیکٹ کر دیتے ہیں باڈی میں. جو میں نے ساؤتھ افریقہ میں جو جرمن ڈاکٹرس تھے انہوں نے میرا وہ ٹریٹمنٹ کیا تھا کہ دے انڈکٹ او فور یا او تھری ان اور بلڈ ویسل, تھوڑی سی کوانٹٹی میں. جیسے او تھری باڈی میں جاتا ہے کیا ہوگا, او ٹو تو ایک اسٹیبل اسٹرکچر ہے, او الگ ہو جائے گا, آکسیجن ایک آکسیجن فری آکسیجن, اور وہ کیا کرے گا فری آکسیجن, آپ بتائیے. مسلمان جو پر وقت نماز ادا کرتا ہے گھر سے مسجد جانا مسجد سے گھر آنا, وہ کیا خود یوگا سے کہیں 10 times 20 times جی یوگا جو ہے وہ اس کے بڑے مضر اثرات ہیں, جس کا لوگوں کو ہوا وہ بتایا ہی گیا. یوگا میں بہت سے ایسے سسٹمس کہ جو ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں انسانی جسم کے اندرونی سے جی, جی اگر آپ خالی بریتھنگ والی ایکسرسائز لے لیں نا یوگا کی, تو وہ میرا خیال میں کہ وہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خالی بریتھنگ والا پارٹ لے لیں جس میں کہ ہم بریتھ کو اپنے انکریز کر لیں. خیر جی, واکنگ فلیکسیبلٹی فٹنس وغیرہ وغیرہ یہ سب چیزیں اپنی جگہ. اچھا جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے دیٹ از پازیٹیو تھنکنگ اور اپنا مائنڈ سیٹ ٹھیک کرنا ہے. اگر کسی نے کچھ کہہ دیا ہے یا کوئی بات ہو گئی ہے تو پھر اس کو اپنے وجود پہ طاری نہیں کرنا, کیونکہ یہی ہمارا باڈی کے لیے بہت خطرناک چیز ہے جو کہ گریجولی ہارم کرے گی اور ڈیزیز کی طرف لے کر آئے گی. اسی لیے اسی طرح ایک اگر پیشنٹ کینسر کا ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر نے کہا آپ کینسر ہے, تو فوراً جو ہے نا وہ یہ سمجھے گا میرے لیے ڈیتھ سینٹینس آ گیا ہے, ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو ایکسپائر. تو یہ انرجی انفارچونیٹلی ہاسپٹلس میں نے وزٹ کیا, یہ انرجی موو کر رہی ہوتی ہے, تو اس انرجی کو سپریس کرنے کی ضرورت ہے اور پازیٹیو انرجی لانے کی ضرورت ہے. کیونکہ اللہ کے اختیار میں جب ہم پڑھتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ کے اختیار میں سب کچھ ہے. تو کسی ڈاکٹر کو یہ کہنا نہیں چاہیے کہ آپ کے پاس اتنے مہینے رہ گئے, وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں, اور یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے, بلکہ اس کو یہ کہنا چاہیے کہ میرے پاس اس کا علاج نہیں ہے, یہ میڈیکل سائنس کے پاس اس کا علاج نہیں ہے. ورنہ آپ بہت بڑا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. تو میں نے بہت بڑے بڑے ڈاکٹروں سے یہ کہا کہ پلیز آپ یہ مت بولا کریں کہ اس کا علاج نہیں ہے, کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلو دائن دباؤن و دبا جنوب الاستغفار, کہ ہر مرض کی دوا ہے اور گناہوں کی دوا استغفار ہے. تو ہر چیز کا علاج اللہ تعالیٰ نے ہر ڈومین میں رکھا ہے, اور چونکہ اللہ کی رحمت غضب پر بھاری ہے, تو اگر ایک ڈیزیز ہے تو اس کے کم سے کم 10-20 علاج تو ہیں, ایک روپے سے لے کر 1 million تک. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, تو اس پہ کبھی وہ نہیں کرنا چاہیے. پلانٹ کنگڈم میں ہر چیز کا علاج ہے, جو آج کل وہ اس کو جو ہے وہ بہت زیادہ میڈیکل سائنس اس کو ابوز کرتی ہے, لیکن بہرحال یہ چیزیں ہیں جو ہمیشہ ایک بلیف سسٹم زبردست ہونا چاہیے. اور اگر آپ نے سارے علاج کرا لیے اور یہ اپنے آپ کو چینج نہیں کیا, اپنا مائنڈ چینج نہیں کیا, تو پھر زیادہ فائدہ ہے نہیں. صدقہ دیں, فارگیونیس کریں, معاف کریں لوگوں کو, اٹ اسٹارٹس فرام دس پروسیس. اب یہ ہمارا پاسٹ ہے جو ہم گلٹ ہیں, اس میں بڑے بڑے سوٹ کیسز ہیں, تو اس سب کو آف لوڈ کرنا پڑے گا. لوگوں سے ایکسپیکٹیشن تھی, انہوں نے پوری نہیں کی, میں نے بہت اچھا کیا, انہوں نے بہت برا کیا میرے ساتھ, اس چیز کو واش آؤٹ کرنا پڑے گا, ورنہ پھر اس کا اتنا زبردست اثر نہیں ہوگا. ہربس کی طرف آتا ہوں. سملو یہ پاکستان میں ہوتی ہے, نارتھن ایریاز میں. سملو ایک میڈیسن ہے جو کہتے ہیں کہ کافی ٹریٹ کرتی ہے خشخاش, ہیم سیڈ, بلیک سیڈ, کلونجی, ٹومیرک جو ہے, ہلدی جو ہے وہ انفلیمیشن سے بچاتی ہے, اوریگانو بھی اسی کے, اوریگانو بھی بچاتی ہے, ایپریکوٹ کرنل جو بادام ہوتا ہے خوبانی کا, کہتے ہیں یہ بھی بڑی زبردست ہے, اور ایک فروٹ ہے سور سوپ. شریفی کی فیملی کا ہے. آج کل لوگ جانتے ہیں شریفہ کیا ہوتا ہے, کتنے لوگ جانتے ہیں؟
کسٹرڈ ہے. دیکھیے شریفہ جو ہے اس کا تو وجود ہی کہیں نظر نہیں آتا. یہ ہوتی ہے نا ایک سبزی ہوتی ہے نا شریفہ, جن لوگوں کو نہیں معلوم ان کا کوئی آئیڈیا ہے, کوئی اور چیز ہوتی ہوگی, کوئی معدنیات ہوتی ہوں گی. ولی بتا رہے ہیں کیا ہے, پھل ہوتا ہے. اچھا یہ دلچسپ بات ہے, کیسے یہ بالکل ہی کہیں نہیں ملتا کراچی میں. مطلب سب سورس آپ کے بارے میں, اب دیکھیں جب میڈیکل سائنس ان چیزوں کو ایڈریس کرتی ہے نا, وہ کہتی ہے بڑا فائدہ مند ہوا ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا, آخر میں وہ لکھ دیتے ہیں کہ جی دیر از نو کلینیکل ایویڈینس کہ جس میں انہوں نے یہ کیا. اسی تعریفیں بھی کر دیتے ہیں کہ اس میں اندر اس کے اندر 90 ایسے پروسیسز ہیں جو اینٹی کینسرس ہیں وہ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں سورس آپ کھانے سے, آخر میں کہہ دیتے ہیں کہ کلینیکلی یہ چیز پروو نہیں ہوئی ہے. تو بھائی آپ کے پاس کلینیکلی ہے کیا؟ یو ڈونٹ ہیو اے سولوشن ٹو کینسر. آپ جو سلوشن دے رہے ہو اس میں یو آر سمپلی پٹنگ اے پرسن کہ وہ 2 سال میں مر جائے گا یا 3 سال میں یا 5 سال میں, جو آپ پیلیٹیو ٹریٹمنٹ کہتے ہیں اس کو. پیلیٹیو مطلب کہ علاج کچھ نہیں ہے, بس وی آر ٹرائنگ ٹو ایکسٹینڈ, جیسے وہ عدالت سے اپیل کر کر کے وہ ڈیتھ سینٹنس کو بڑھاتے رہتے ہیں. تو ان کے پاس خود کے پاس علاج ہو تو وہ کہیں یہ سارے غلط ہیں, ان کے پاس بیچاروں کے پاس علاج ہے ہی نہیں. مثال دیتا ہوں, ایک میرے جاننے والی خاتون ہیں امریکہ میں, میرے دور کے رشتہ دار ہیں, میری وائف کے ریفرنس ہے, ان کو اسٹمک کینسر ہوا. تو وہ آئیں پاکستان, مجھ سے ملاقات ہوئی, میں نے کہا آپ کھانے میں کیا احتیاط کرتی ہیں, اور وہ ریلیپس بھی ہوا, 3 مرتبہ انہوں نے کیمو کی سائیکل کرائی فار دا لاسٹ 2 ایئرس. کھانے کی کیا احتیاط کرتی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کھانے کی تو کوئی احتیاط نہیں, اور وہ سامنے پزا رکھا ہوا تھا انہوں نے پزا کھایا, اور پھر کوک کوک انہوں نے بوٹل پی. تو میں نے کہا دیکھیں, میں نے ان کو یہ باتیں سمجھائیں کہ دیکھیں اس طریقے سے آپ اپنے سسٹم کو ریلیپس ہونے سے بچا سکتے ہیں. انہوں نے کہا بات تو بہت ساری آپ نے ٹھیک کی ہیں, لیکن میں نے یہ سوال اپنے ڈاکٹر سے پوچھا تھا, اس نے کہا کوئی احتیاط کی ضرورت نہیں. اب مجھے یہ بتائیے, ایک بچے سے پوچھ لیں, ایک 12 سال کے بچے سے, ہیز اسٹمک کینسر anything to do with the food you are having or not? کیا ہمارے میدے سے, اور جو اگر میدے کا کینسر ہے, میدے کا سرطان ہے, تو کیا اس کا فوڈ سے کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے؟ اٹس ناٹ اباؤٹ کیور, اٹس ناٹ اباؤٹ سینسیبلٹی, اٹس اباؤٹ بزنس. کہتے ہیں کوئی بات نہیں دوبارہ ریلیپس ہو جائے گا. $25,000 to $30,000 خرچہ ہوتا ہے ان کی ایک سائیکل میکنگ, ایک جب ریلیپس ہوتا ہے. تو دا ہول سسٹم نیڈس دیٹ منی. دیر آر سم الٹیریئر موٹیوس, دال میں کچھ کالا ہے, ورنہ کامن سینس کی بات ہے, اسٹمک کا کینسر ہے, ریلیپس کر جاتا ہے, 2 دفعہ ریلیپس کیا ہے. آپ کہتے ہیں کھانا جو مرضی کھاؤ, جتنا جنک فوڈ کھانا ہے کھاؤ. یہ میرا ڈائریکٹ واقعہ ہے, کہیں سے میں نے سنا نہیں ہے. پر بار انہوں نے کہا یہ تو میں اپنا لائف اسٹائل تو نہیں چھوڑ سکتی, میرا ڈاکٹر بہت اچھا ہے, آپ اتنے اچھے نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ ہمارا اس میں کوئی سوال ہے پھر ہم نیکسٹ ایک چھوٹا سا کریں گے بات, وی آر اباؤٹ ٹو فنش. کوئی سوال ہے تو پوچھیے. اب ایک ویلنس سینٹر جو ہے وہ جیسے دیکھیں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے بہت سارے. ایک تو کبھی اگر آس پاس کسی کو اگر اللہ نہ کرے کینسر ہونا, اس کو کینسر کا ورڈ نہیں استعمال کیجیے گا, کیونکہ اٹ ہیز اے ویری نیگیٹو انرجی. ہم تو اس کو کینڈی کہتے ہیں یا کین کہہ لیں, واٹ ایور یو آپ کمفرٹیبل ہیں, کیونکہ وہ کنٹینیوس ایک نیگیٹو انرجی ہے. سیاست دانوں کو کہا جاتا ہے یہ ملک کے لیے کینسر ہے. تو کینسر کا ورڈ اگر اوائڈ کرنا چاہیں اپنی ہوم لی ڈسکشن میں تو آپ کیجیے گا. یہ وہ سینٹر ہے جہاں میں نے وزٹ کیا تھا, اور اٹ جیسے چک شہزاد میں ایک بیوٹیفل پلیس ہو. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا بھی ہاسپٹل چل رہا ہے اور سارے کینسر ہاسپٹلس چل رہے ہیں, کسی کے پاس سلوشن نہیں ہے, صرف تھوڑا سا ایکسٹینشن. جس طرح سپریم کورٹ میں جاتے ہیں اپیل کرتے ہیں, 6 مہینے کی 4 مہینے کی ایکسٹینشن مل جاتی ہے, اور اربوں روپے خرچ کر کے بھی آخر میں اب
रिकॉर्ड ये आप ख़ुद एनालाइज़ कीजिएगा, रिकॉर्ड उठा के देखें, 3 साल पहले जो पेशेंट्स एडमिट हुए थे उसमें से कितने हैं जो आप सर्वाइव कर गए, और 80% मेरा एक रफ़ ख्याल है, रफ एस्टिमेट है, 80% ऑफ द पेशेंट्स वॉक अवे विदाउट एनी ट्रीटमेंट बिकॉज ये बहुत महंगा ट्रीटमेंट है। तो हम उनको कम से कम ये चीज़ें सिखा सकते हैं कि यार इस तरह अपनी लाइफ को मैनेज करो, बजाय इसके कि जी वो डॉक्टरों के चक्कर लगाओ। मैंने ख़ुद हाईली सेंसिटिव पेशेंट्स को वॉक करते हुए देखा है कि हम अपने गांव में जाएंगे और वहीं रहेंगे बस बाकी ज़िंदगी हम। तो मैं आई एम कंसर्न अबाउट दोज अप्रॉक्सीमेटली 80% पीपल हु हैव डोंट केयर एट ऑल। एटलीस्ट दे कैन हैव सम गुड टाइम, वो आए हमारे पास एक हफ्ते में ट्रेनिंग लेके जाएं और उन चीज़ों को प्रैक्टिस करें और वो चीज़ जो खैर है उसको फैलाएं। और एंड दिस इज़ नॉट इन कॉन्फ्लिक्ट, कोई लड़ाई नहीं है डॉक्टरों से उनके ट्रीटमेंट प्लान से, ये वो चीज़ें जो उनकी वेलनेस के लिए है। अगर कोई शख्स कीमो भी ले रहा है तो कम से कम इन चीज़ों को प्रैक्टिस करें, और ये हम नहीं बोलते कि कीमो ले ना ले क्या करे वगैरह वगैरह, उससे उसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आएगी। एग्री? जी बहुत सारे हैं, जर्मनी में है एक, मैं साउथ अफ्रीका में केप टाउन वहाँ पे मैं भी गया था जी। बेहतर है बना लें, ये हॉकेट मशीन है, इस मशीन में जैसे पेशेंट को रखते हैं अंदर स्टीम होती है और हाईली ऑक्सीजनेटेड O3 जो ना इनहेल करते हैं, यहाँ पे O3 लगा देते हैं ताकि, और फिर ये पूरे बॉडी को डिटॉक्सीफाई करती है। आपकी इतला के लिए अर्ज है कि न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम रेगुलर हॉकेट इस्तेमाल करती है अपनी फिटनेस को बरकरार रखने के लिए। अंदर से स्टीम निकलती है, ग्रेजुअली टेम्परेचर रेज करता है, फिर ऐसा हो जाता है जैसे आपने कोई हॉट वाटर बहुत ज़बरदस्त किस्म का बाथ लिया विथ हाई ऑक्सीजनेशन। तो ये एक मशीन है, हॉकेट मैंने नाम लिखा है, बड़ी ज़बरदस्त मशीन है और इसमें यू फील रियली वेल। जो पेशेंट्स होते हैं उनकी बहुत सारी फ्लेक्सिबिलिटी, गर्दन में पेन हो रहा है, हड्डियों में पेन हो रहा है, तो ये चीज़ों को मोबिलाइज करती थी, सारी ब्लड वेसल्स को एक्टिवेट कर देती है वगैरह वगैरह। इसके अंदर बैठते हैं आधे घंटे के लिए और फिर मेरा इट इज़ नॉट डिफ़िकल्ट, मेरा उनसे कॉन्टैक्ट है जो डॉक्टर्स हैं जर्मन्स हैं, एंड वी कैन इस्टेब्लिश अ सिमिलर वेलनेस सेंटर यहाँ पर, जो ऐसा नहीं होगा कि जी उनको इलाज हुए जा रहा है, वी विल हैव अ लिंक विद द ऑन्कोलॉजिस्ट, हम ये ट्रीटमेंट करेंगे, ये ट्रीटमेंट उनके ट्रीटमेंट को हार्म नहीं करेगा, इट इज़ ओनली फॉर द वेलनेस ऑफ द पेशेंट्स और इट मे ऑल्सो इम्प्रूव देयर लाइफ। ये मशीन है जिसमें बैठे थे और ऑक्सीजन का भी सिलेंडर है, O3 या O4 करते हैं ताकि वो जाते ही फ्री ऑक्सीजन रिलीज़ कर दें। फ्री ऑक्सीजन का मैंने आपको फंक्शन बता दिया है। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, वहाँ पे और भी इक्विपमेंट्स हैं जो ऑक्सीजनेट करते हैं, ज़्यादा महंगा नहीं है, 2-1.5 करोड़ में काम हो सकता है, और अरबों रुपये खर्च करें, एक एक हॉस्पिटल में अरबों रुपये खर्च हो रहे हैं, तो वाई नॉट अ वेलनेस सेंटर जिसका पूरा मेरे पास प्लान मौजूद है कैसे कैसे ऑपरेट करेगा, एंड दे आर ऑल्सो विलिंग टू कम एंड हेल्प वॉट एवर। That's it. I do listen to everyone and then Allah knows better than any of us. फिर ये मेरा पर्सनल बात है वैसे, बट आई आस्क अल्लाह कि कौन सा, मेरे पास 2-3 ऑल्टरनेट प्लान्स होते थे तो उसमें से मैं, फिर मैंने कीमो भी करवाई है, ऐसा नहीं मैंने करवाई लेकिन उस स्टेज पर करवाई मैंने, अदर्स वर नॉट वर्किंग। तकरीबन 3 times ऐसा हुआ है कि मेरी इस 15 months में तकरीबन के आई मतलब रिलैप्स हुआ फिर कंट्रोल हो गया। तो इवन टुडे आई एम मतलब आई वाज मैंने नौफिल को फ़ोन किया था
کہ شاید میں یہ کنڈکٹ نہ کر سکوں سیشن آج کا. لیکن پھر رات میں اللہ نے اتنی ہمت دی, پریزنٹیشن بھی ریڈی نہیں تھی, تو رات میں اللہ نے ہمت دی, میں نے پریزنٹیشن بنائی, اینڈ آئی ایم ان فرنٹ آف یو الحمد للہ. کینسر کو ایزی ورڈ میں کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ جی, جس کو ہم اف اے سیل فار گیٹس اٹس پروگرام ڈیتھ. اگر کوئی سیل, کوئی بلڈ سیل, اس کو 6 مہینے میں فرض کریں اس کے پاس کوڈ ہے, ایک پورا سافٹ ویئر کوڈ ہے کہ 6 مہینے میں اس کو اس کی لائف کمپلیٹ ہو جائے گی, اس نے اپنے آپ کو پیش کر دینا ہے. جیسا ہم انتقال کرتے ہیں تو ہماری جو پراپرٹی ہے, ہماری جو اچھی باتیں ہیں, ہم آگے دے کر جاتے ہیں. تو سیل کی بھی ایک لائف ہے. جس وقت وہ کہے گا میں تو ہمیشہ زندہ رہوں گا اور یہ سب کچھ میرے لیے ہے, سیل اگر یہ کہے گا کہ مجھے تو نہیں مرنا, اور وہ موٹا ہوتا جائے گا, تھک ہوتا جائے گا, تو باقی باڈی کو وہ ڈیمیج کرتا جائے گا اور ہیلدی سیلس کو ایٹ کرتا جائے گا, بجائے اس کے کہ ہیلدی سیلس آ کے اس کو ایٹ کرتے, اس کو کھاتے اور اس کو کنزیوم کر لیتے. یہ الٹا پروسیس ہو گیا. ایک اسپریچول ٹرم میں اگر میں آپ سے کہوں تو جب ہمارا جسم اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے تو بیماریاں آتی ہیں, آ سکتی ہیں, اور اللہ کی مرضی ہے. حضرت ایوب علیہ السلام کا جسم غافل نہیں ہوا تھا, لیکن انہوں نے ابلیس نے چیلنج کیا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے وہ سب کچھ کر کے دکھایا. تو کبھی کبھی آزمائش ہوتی ہے اور کبھی کبھی کچھ اور چیز ہوتی ہے, تو یہ اللہ جانتا ہے. اور کسی نے پوچھا کہ مجھے کیسے پتہ چلے گا یہ آزمائش ہے یا عذاب ہے, تو فرمایا کہ اگر اس پروسیس کے بعد آپ اللہ سے قریب ہو گئے تو یہ آزمائش ہے, اور اللہ سے دور ہو گئے تو یہ عذاب ہے. چشمِ کرم تو ایک تھی ظرف کے اختلاف سے, چشمِ کرم تو ایک تھی ظرف کے اختلاف سے, کوئی درست ہو گیا کوئی خراب ہو گیا. سر ایک کوسچن ہے آپ سے. جی, جب آپ کینسر ڈائگنوز ہوئے تھے اس سے پہلے بھی آپ ڈائٹ کانشیس تھے, جو آپ کا پورا پریزنٹیشن ہے اٹس اوکے اباؤٹ ڈائٹ. جی, اور میرا کوسچن یہ ہے کہ جب آپ ڈائگنوز ہو چکے تھے تو اس کے بعد کیا آپ کے ڈائٹ میں کوئی چینج ہے؟ جی, میں ڈائٹ کانشیس تھا, اور ایکچولی آئی ہیڈ پرابلم فرام مائی چائلڈہڈ. میں 22 ایئرس کی ایج میں آئی واز ڈائگنوزڈ بائی دا ڈاکٹر وتھ السریٹیو کولائٹس, اور ڈاکٹر جو اس وقت پاکستان کے شاید سب سے بڑے ڈاکٹر تھے, اللہ تعالیٰ ان کا مغفرت کرے. تو میں بڑا ڈاکٹر سے ایزی بات کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ کیا کنڈیشن ہے, کہتے ہیں میں نے اتنی خراب اسٹیٹ میں کسی کا اسٹمک نہیں دیکھا. بائی دا وے, اس وقت آپ کی عمر کیا ہے؟ 52. 30 سال پہلے, 22 سال پہلے کی بات, 22 سال کی عمر کی بات ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ جہاں میں پروب رکھتا ہوں وہاں سے بلیڈنگ ہوتی ہے. میں نے کہا اس کنڈیشن میں آپ واٹ ڈو یو تھنک کہ آپ میرا سروائیول ریٹ کیا, میرا سروائیول چانس کیا ہے؟ آئی ڈو آس دس کوشچن. کہنے لگے 3 سال 5 سال, اور کسی نے اگر بہت بڑا تیر مار لیا تو 7 سال. تو وہ چیز میرے اندر تھی, اگر کسی کا جینیٹیکلی کچھ ہے تو اس کو پھر ان کو خاص نظر رکھنی چاہیے. تو آئی ڈڈ کیئر, اور پھر ایک وقت ایسا آیا 30 کی ایج میں جب وہ 7 سال ختم, 8 سال ختم ہو گئے تھے, تو پھر میں نے چیک اپ کروایا تو انہوں نے لکھا مجھے رپورٹ میں کہ دیر از نو سائن آف اینی ڈیزیز ان یور سسٹم بیکاز مائی اللہ از بگر دین اینی ون. ٹھیک, پھر 45 کی ایج میں آئی ہیو گون تھرو اے لاٹ آف پرابلمس ان مائی لائف, اور بس آئی واز ٹھیک ہے, میں اللہ کا شکر گزار بندہ تھا, لیکن جو لیول اللہ تعالیٰ چاہتے تھے وہ نہیں تھا. تو پھر اس میں میرے ساتھ وہ چیز ریلیپس ہوئی 46-47 کی ایج میں, یعنی 16-17 ایئرس دیر واز نو کلو. پھر وہ آہستہ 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 بڑھتا رہا, انفلیمیشن کنٹینیوڈ انفلیمیشن رہی وغیرہ وغیرہ. پھر میں مدینہ منورہ میں رہتا تھا تو وہاں پر زیادہ میڈیکل کیئر ٹھیک نہیں ہے, تو پھر میں جب پاکستان آتا تھا تو کراتا تھا. پھر ڈاکٹر نے بھی غلط ڈائگنوز کیا, وہ اس کو اس انفلیمیشن کو السریٹیو کولائٹس ہی سمجھتے رہے کہ السر ہے, اور اسی کا علاج کرتے رہے. تو ظاہر اس میں بہرحال ایک چیز ہونی تھی, وہ الحمدللہ
اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ میں نے آئی ہیو گون تھرو اے بیوٹیفل پروسیس ان لائف, اور جس سچویشن سے میں گزرا ہوں, میں نے اپنے بچوں سے کہ یہ بات شیئر کی تھی, آپ اور کسی سے نہیں کی تھی, اٹس لائک فیسنگ ڈیتھ 3 times ان اے لائف. کیونکہ میں کئی دفعہ اس اسٹیج پہ آیا کہ وین دیر واز اے ویری ریئر چانس آف سروائیو, تو آئی تھینک گاڈ فار دیٹ, فار گیونگ ہم اے نیو لائف ٹائم اینڈ اگین. تو الحمد للہ جی, زور سے ایک کوشچن میرا یہ ہے, بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو جینیٹکس کوئی ایشو نہیں ہے, جیسے ہمارے پاکستان میں دن بہ دن یا ایئر بائی ایئر جو کینسر ریٹ ہے وہ انکریز ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, ڈونٹ یو تھنک اٹس دا کاز آف جنک فوڈ جو ہم سمبل آف اسٹیٹس کے طور پہ ہم لے رہے ہیں, زیادہ سے زیادہ جنک فوڈ کھائے. اور سر ایک اور بات, جو آپ کی پریزنٹیشن میں مجھے ایک چیز جو مسنگ لگی, دیٹ واز دا گرین, گرین اینڈ کاربوہائیڈریٹ. جی, بیکاز آئی ہیو ریڈ سم ہیئر دیٹ گرین اینڈ کاربوہائیڈریٹ از ان یور سورس آف کینسر. جی, وہ آپ کو جو اس میں پریزنٹیشن میں ہی رات کو 2 بجے بنی ہے, تو میں نے جو آپ کے لیے ہینڈ آؤٹ بنایا نا, اس میں یہ ہے. اچھا, میرے پاس 2 ہینڈ آؤٹ ہیں, ایک تو اس پریزنٹیشن کا ہے اور دوسرا جو ہے وہ ایک جرنل لوگوں کے لیے ہے, یعنی اس میں ٹریٹ یور سیلف نیچرلی, یہ گڈ ہیبٹس کے لیے. تو آپ جو بھی لینا چاہیں یا دونوں لینا چاہیں تو وہ یہ آپ ایک 2 کاپیز مجھے لیجیے. جو میں نے یہ بنایا, دیٹ آئی اسپینڈ اے لاٹ آف ایئرس, لاٹ آف ایفرٹ, اینڈ آئی اسپینڈ ملینس ان میکنگ دس ڈاکومنٹ, دیٹ از فار جرنل شیئرنگ. آپ اس کو شیئر کریں, یہ پریزنٹیشن جو ہے نا, ہیلتھ ٹپس فار کرونک ڈیزیزز. جیسے اگر وسیم بھائی, جب ہم دیکھتے ہیں یہ جتنا فارماسیوٹیکل کمپنیز کا انٹرسٹ ہے اور باقی جو ایک طرح سے سارے سوسائٹی اور نظام ہے کیپیٹلزم کی بنیاد پہ چل رہا ہے, تو آپ کی گفتگو سن کے لگتا ہے کہ اس میں بھی تو بہت زیادہ یعنی منی ارننگ کے مواقع ہو سکتے ہیں کہ اگر آپ اس طرف لوگوں کو لے کے آنا چاہیں, ظاہر یہ بات اپیل بھی کرتی ہے, تو ایسا کیوں نہیں ہو پا رہا آپ کے خیال میں؟ کیا چیز ہے جو اس کو روک رہی ہے؟ دیکھیں, جو کیپیٹلزم کا انٹرسٹ ہے, دیٹ از ناٹ اباؤٹ کیور, دیٹ از اباؤٹ بزنس. اس کو اگر ہم لے کر آئیں گے تو اس میں ویل بینگ آف دا پیشنٹ ہے, اگر وہ ٹھیک ہے علاج کرا رہا ہے نہیں کرا رہا, واٹ ایور ہی کین افورڈ اور ناٹ, تو اس میں ایک اس کو جرنل ایک ہم آئیڈیا دے دیں گے ایک ہفتے میں, اور اس کو ٹریٹمنٹ کرا دیں گے, اب وہ چلا جائے اپنے گھر میں اور ان چیزوں کو پریکٹس کرے. تو یہ آئی وش کہ اگر ایک چیز ہماری جیسے چکش آزاد میں یا کہیں ایسی چیز بنے اور اس ماڈل پہ لوگ اس کو کاپی کریں, کوئی رویلٹی نہیں چاہیے, کوئی مونوپلی نہیں چاہیے, کوئی یہ نہیں چاہیے کہ میرا اسپتال ہے وہ سب سے بیسٹ ہے باقی سب ایسے ہی ہیں. ہاں, لیکن میں جیسے اپنے سوال کو دہرا دوں, جی جی, جیسے آپ نے ماڈل بنایا ہے, آپ نے جرمنی میں یا ساؤتھ افریقہ میں اس کی کوئی نہ کوئی شکل دیکھی ہے, جی, تو اس میں بھی تو بزنس کیا جا سکتا ہے. بالکل کیا جا سکتا ہے, تو ایسا کیوں نہیں ہو پا رہا؟ یعنی جو لوگ بلینز آف روپیز ویسے خرچ کر دیتے ہیں, جی, تو آخر وہ اس کے لیے بھی تو خرچ کرنے پہ تیار ہوں گے. جی جی, اس میں میرا خیال ہے کام کیا جا سکتا ہے اور اس میں پوٹینشیل ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ایک سوال میں پوچھتا ہوں کہ انسان کے صحت مند رہنے میں کیپیٹلزم کا فائدہ ہے یا بیمار رہنے میں فائدہ ہے؟
तो ये चीज़ जो है कि ऑफ कोर्स हम अप्रोच कर सकते हैं और इसमें वो हो सकता है, इसमें इसका फाइनेंशियल मॉडल बन सकता है और इसमें अर्निंग भी की जा सकती है। भाई ज़रूरी तो नहीं है कि गरीब आदमी 3 दिन के लिए रह जाए, वो सीख के चला जाए, अमीर आदमी पूरा महीना रह ले। तो 3 दिन 4 दिन इस काबिल हैं कि आप उसको बहुत सारी चीज़ें एजुकेट कर देंगे। और ये जो देखें एक और चीज़ है जो मिसिंग है, जितने भी कैंसर हॉस्पिटल्स मैंने विज़िट किए हैं वहाँ कोई साइकोलॉजिकल मोटिवेटर नहीं है। कोई उनको ये नहीं बता रहा कि यार आप तो बच गए हैं, आपके पास जो ज़िंदगी है उसको इन्जॉय करें, एंड दिस इज़ नॉट द एंड ऑफ लाइफ, आपने तो आगे ट्रैवल करना है। तो कोई भी सब आदमी जो है वो डिप्रेस होकर आते हैं, डॉक्टर भी एक रिपोर्ट देखता है कहता है बहुत मुश्किल है, अब 2 महीने रह गए, अब 1 महीना रह गए। इस बात को अगर 2 महीने रह भी गए, इस बात को देखें, आई कैन टेक इट अल्हम्दुलिल्लाह कि डॉक्टर मुझे कहे 3 दिन है आपके पास, मैं अल्लाह से दुआ करूँगा, मैं सजदों में जाऊँगा, मैं अल्लाह से कहूँगा अल्लाह जो आपने मेरा नसीब लिखा है मैं उस पर राज़ी होने की कोशिश करता हूँ, राज़ी होता हूँ। लेकिन नॉर्मल जो माइंडसेट है लोगों का वो इस काबिल तो नहीं है कि आप उनको डेथ सेंटेंस पकड़ाते रहें। अब देखिए नवाज शरीफ का बेचारे का क्या हाल हो गया, क्योंकि हर रोज़ एक नया रेफरेंस पे पूछगछ होती है, भाई बूढ़ा आदमी है, तबीयत ख़राब है, अब जाने दो। एक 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 मर्सी भी होती है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे जो पैगम्बर हैं रहमतुल आलमीन हैं, कोई ऐसा गुनाह नहीं है जो अल्लाह की रहमत से बड़ा हो। अब वो शख्स बीमार है, ये मैं आई एम नॉट विद नवाज शरीफ, एक आदमी है वो मर रहा है, उसकी कैफियत ऐसी है, मर्सी को लेकर आए ना, चाहे वो यहूदी हो, ज़रूरी है उसको अजियत दे दे के मारना, माफ़ कर दें। ये तो नहीं कि हर रोज़ उसके हर दूसरे दिन उसके पास एक टीम जरा करने के लिए पहुँच, क्या वो इस काबिल है? आपने कल शक्ल देखी होगी, क्या वो इस काबिल है उससे जरा की जाए? मैंने इत्तेफाक से मेरे दिल में बात आई तो मैंने शेयर कर ली, आई एम नॉट विद नवाज शरीफ एट ऑल बट आई एम विद ह्यूमैनिटी। एक ह्यूमनिस्टिकली चीज़ों को देखना चाहिए। आप रूल्स की बात करेंगे तो अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान में कि पूरी यूनिवर्स में एक, अगर अल्लाह ताला हिसाब लेने लगे तो पूरी यूनिवर्स में एक भी जिंदा कायम नहीं रहेगा। तो क्या मैं इस काबिल हूँ कि मैं हिसाब दूँ और फिर मैं कहूँ हाँ आई एम द विनर? कोई भी नहीं पूरी दुनिया में। तो दैट्स व्हाई अल्लाह हैज़ इंट्रोड्यूस मर्सी, अल्लाह ने रहमत का दरवाज़ा खोला। और आप भी अपने घर वालों से, अपने कुलीग से राइट रॉन्ग पे नहीं लड़ा करें, मर्सी को इस्तेमाल कर लिया करें, एक्सक्यूज़ दे दिया करें कि ज़रा खालिद साहब ने हम पे सख्त असाइनमेंट लगा दिया, क्या पता इसकी ज़रूरत हो, क्या पता ये प्रॉब्लम हो, वगैरह वगैरह। डू यूज़ मर्सी एंड फॉरगिव पीपल, दैट इज़ द बेसिक थिंग इन योर रिहैबिलिटेशन किसी भी डिजीज में। सर मैं किस हैसियत से इतना चाहता हूँ कि हमें शरीफ का नहीं पता, क्या नहीं पता, शरीफ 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 का तो पता है। ये बताइए कि आप अल्हम्दुलिल्लाह कितनी अल्लाह ने आपको इस्तेकामत और स्ट्रेंथ दी है, आप शुरू से एक अच्छे बिलीवर रहे हैं, अल्लाह पे फर्म ईमान और इस्तेकामत, या इस बीमारी से दो चार होने के बाद कोई चेंजेस ऐसी है? जी देखें वो इंसान जो है वो ईमान घटता बढ़ता रहता है इंसान का, तो वही वाली बात है कि अजाब है या आजमाइश है। इंसान के ऊपर जब तकलीफ़ आती है एक लम्हे के लिए उसकी हालत ख़राब होती है, वो मेरी भी हुई कि, और एक सबसे पहले लोग सवाल पूछते हैं वाई मी, भाई मैंने तो बहुत एहतियात की थी, लेकिन अल्लाह हैज़ हिज प्लान्स, एट द एंड ऑफ द डे हमें सरेंडर करना पड़ता है और उस पर उसकी रज़ा पर राज़ी रहना पड़ता है। ये वो चीज़ है जिसमें मैं आपको अपना पर्सनल चीज़ शेयर कर लेता हूँ, नॉट टू बी कोटेड, वो ये कि मार्फत पे इंसान बहुत अकड़ता है, मैंने इतनी किताबें पढ़ ली, मुझे ये पता है, हज़रत अय्यूब अलैहि सलाम की दुआ पता है, ये है वो है, लेकिन मार्फत है। मार्फत कभी भी, सारे पैगंबरों को कोई एक पैगंबर नहीं है जिसको खाली मार्फत दी गई हो, उसको पेन एक्सपीरियंस कराया गया। तो उससे पहले मैंने पेन एक्सपीरियंस किया था, लेकिन ऐसा नहीं, वो मार्फत के लेवल पे, जी ऐसा होना चाहिए, आदमी के पास खाने को हो ना हो शुक्र करना चाहिए, बड़ी अच्छी किताबी बातें हैं जिसका मेरे ऊपर बिलीफ था,
لیکن بات یہ ہے نا کہ اب کرو نا شکر بچوں, اب کیا کرو گے, اب کر کے دکھاؤ, یہ کمال کی بات ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے ہر چیز, اگر اس وقت آپ شکر کی کیفیت, صبر کی کیفیت میں نہیں, صبر تو سب کو کرنا ہی پڑتا ہے, بادل نہ خواستہ, اگر اس وقت شکر کی کیفیت میں انٹر ہو جائیں تکلیف کے وقت, کسی نے میرا سب کچھ لے لیا, اب میں اللہ کا شکر ادا کروں, صبر ایک لیول کا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور ان جتنے ہیں ہمارے بڑے بزرگ, ان سب نے ایکسپیرینس کیا ہے. خالی معرفت نہیں, مجھے یہ بات پتہ ہے, مجھ سے بات کر لیں, قرآن کی اس آیت کا ترجمہ لکھ لیں, اس کا یہ مطلب ہے, اس کا یہ مطلب ہے, یہ معرفت ہے. یہ وہ لیول نہیں ہے جس پہ کہ نبوت عطا ہوتی ہے یا ولایت عطا ہوتی ہے. اس کے لیے اللہ کی بہت ساری کنڈیشنز ہیں. کوئی ایک پروفٹ نہیں ہے جو امینس پین سے گزرا ہو اور جو اپنے پوری سوسائٹی میں سب سے زیادہ تکلیف سے نہ گزرا ہو, ایک پروفٹ نہیں ہے کوئی. تو یہ تو ہے نا, اگر آپ کو یہ چیز چاہیے, ایک پلیٹر ہے, وہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ دے دیجئے, یہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, آپ کی مہربانی, آپ کی مرضی ہے. اللہ تعالیٰ کہیں گے اس پلیٹر کے ساتھ یہ ڈیزیز آئے گی, اللہ ول ڈیسائڈ. اور اگر اس ڈیزیز کے ساتھ مجھے وہ پلیٹر دے دیتے ہیں تو میں 20 سال میں بھی وہ سب کچھ نہیں حاصل کر سکتا تھا جو میں نے 1.25 سال میں حاصل کیا, الحمد للہ, اونلی بیکاز آف اللہ. میرا اس میں کوئی کمال نہیں. پرسنلی میں بہت برے ٹریٹمنٹ کا لائق ہوں, لیکن صرف یہ اللہ کی مہربانی ہے. میں کوئی مثال نہیں ہوں جی لوگوں کے لیے, یا میں نے بھی بہت ساری غلطیاں کی ہیں, گناہ کی ہیں. ہر شخص کو ریئلائز کرنا چاہیے. مجھے ریئلائز ہوا کہ استغفار میں کم پڑھتا ہوں, مجھے خیال ہے نہیں, میں نے مجھے استغفار تو بڑھانا چاہیے. تو کیسے, اس کا مطلب آپ غلطیاں نہیں کرتے, استغفار نہیں پڑھتے تھے, آپ تو بڑے پاک پویتر ہیں. نہیں, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں 70 ٹائمز استغفار پڑھتا ہوں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھنا, ایک استغفار پڑھنا ہے, ایک استغفار کرنا ہے. ٹھیک ہے, خالد رحمان, اگر فرض کریں یہاں کمرے میں نہ ہم کہیں خالد رحمان یوں, خالد رحمان یوں, یہ صرف ان کا نام ذکر ہو رہا ہے, اصل خالد رحمان ہی ہوں گے جب یہاں آ کے بیٹھیں گے. یہ ریئلٹی ہے استغفار کی, ریئلٹی وہ ہے کہ جب آپ معاف کر دیں. استغفار پڑھنا اور استغفار کرنے میں بہت فرق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب 70 دفعہ استغفار کر رہے ہیں تو وہ 70 دفعہ اپنی ازواج کو, اپنے اہل ایمان کو معاف کیے جا رہے ہیں, یہ سنت ہے. خالی تسبیح لے کے استغفار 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 کر کے اور ایسی کی تیسی سارے لوگوں کو تو میں نچا دوں گا, یہ کوئی استغفار نہیں ہے. ہر چیز کا ایک پرسونیفیکیشن ہوتی ہے. خالد صاحب کی پرسونیفیکیشن یہ ہے. نام میں تو کچھ نہیں رکھا ہوا, خالی نام سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. جی, اور آج کل کی جیسے یوتھ ہے, جیسے ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے یا جیسے بھی ڈوئنگ ٹائم ٹیبل ہے ہمارا, تو کافی مشکل ہوتا ہے ہمیں اپنی ڈائٹ کو اس طرح کنٹرول کرنا. لیکن بہت ہی ہیلپ فل ہوتا ہے جب ایک لائف ایگزامپل بیٹھی ہو آپ کے سامنے اور وہ بتائے کہ میں کس طرح اپنے صبح شام گزار رہا ہوں اور کس طرح اسپرچولی بھی اور باقی طرح سے بھی. اگر آپ پرسنلی اپنے کوئی ٹپس اینڈ ٹرکس ہم سے شیئر کر لیں تو میرے لیے بہت. دیکھیں, یہ ایک جو پریزنٹیشن تھی یہ تو اس کے حوالے سے تھی, کینسر کے حوالے سے, لیکن میں نے آپ کو جو دوسرا پیپر دیا وہ جرنل لائف اسٹائل کے لیے ہے, تو وہ ڈوز اینڈ ڈونٹس پہ ہے, وہ بہت سمپلسٹک ہے. تو آئی ڈڈ پریکٹس سم آف دیم بیفور, لیکن پھر بعد میں مجھے وہ بہت زیادہ کرنا پڑا. نو, یوگا تو میں نے ایک مینشن کر دیا تھا, لیکن ایکچولی میں بریتھنگ ایکسرسائز کرتا ہوں جو آپ گارڈن میں جا کے صبح کر لیں, اور کبھی کچھ ہو جاتا ہے کبھی کچھ نہیں بھی ہوتا, تو دس از بٹ ایٹ لیسٹ اویئرنیس ہونی چاہیے. اور گرینس کے بارے میں جیسے جو سنت ہے نا, وہ جو کا آٹا ہے, یہ گندم کا آٹا جو کہ پتہ نہیں کتنی دفعہ اس میں ماڈیفیکیشن ہو گئی ہے, اٹ از ناٹ ریکمینڈیڈ. جو ہے, باجرے کا آٹا ہے, یہ ذرا یا تو اس میں ملا لیں جو اپنے نارمل آٹے میں تھوڑا سا ایڈ کر لیں تو یہ اٹ ول ہیلپ. یہ گرینز ہیں, جتنے بھی گرینز ہیں, بادام, اخروٹ, پستے, دے گیو دا نیسسری کیمیکلس ٹو آور باڈی, نیسسری آئلس ٹو دا باڈی.
तो ये हमारे पूरी बॉडी को इंटैक्ट करने में कभी डाडला बनस्पति काम नहीं आएगा, हमेशा जो है वो ये चीज़ें काम आएंगी इन ऑर्डर टू मेंटेन आवर सेल्फ. एंड दिस इज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी, दिस इज़ नॉट लाइक दैट कि मैंने कर लिया कर लिया, क्योंकि ये बॉडी अमानत है. कोई और जनाब सवाल आखिरी. सर, इस सारी मेडिकेशन या जो रिहैबिलिटेशन हम लोग कर रहे हैं, इसके साथ साथ एक चीज़ मैं नोट करूँगा, एक होप या एक जो बिलीव है आपका, उसका एक फैक्टर जो है वो बड़ा होना चाहिए. अगर वो होप नहीं है तो मेडिकेशन या वो भी मेरे ख्याल में इतनी कारामद जो है वो नहीं हो. 100% पर इस पर कोई काम नहीं कर रहा. पॉजिटिव थिंकिंग इन्होंने जैसे कहा. और एक्चुअली वहाँ पर कैंसर पेशेंट्स का एक छोटा सा सेशन होना चाहिए, मोटिवेशनल स्पीच, जिसमें उनको बहुत सारे लोगों को अवेयर करना चाहिए. ऐसा होना चाहिए कि भाई, ताकि वो लोग अपने अपनी सोच को ऊपर लेकर जाए. जी वली, वली पहले आप. क्या बता रहे हैं, मतलब मोस्टली पेशेंट्स को थर्ड स्टेज या लास्ट स्टेज में जाके डायग्नोज होता है कि जी आपको कैंसर है, मतलब ये फर्स्ट इनिशियल स्टेज पे डायग्नोज हो सकता है या हम लोग खुद इंतजार नहीं करते, या ऐसा क्या होता है? तो वो फर्स्ट स्टेज पे अगर डायग्नोज हो जाए तो आगे की उसकी लाइफ पर्स है ये थोड़ा सा उसको, मतलब देखिए भाई, डिफॉल्ट हर आदमी अगर पेट में दर्द हो रहा है वो फ़ौरन ये समझता है कि यार कुछ एच पायलरी हो गया होगा, कोई बैक्टीरिया आ गया होगा वगैरह वगैरह. तो देखिए, मेडिकल साइंस कभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेती. कभी भी कोई डॉक्टर भी अगर कहें यार इस मेडिसिन से आपके, अमेरिका में एक महीने में 5,000 डेथ्स होती हैं, डेथ्स होती हैं रॉन्ग प्रिस्क्रिप्शन पर. लेकिन एक महीने में आप देख लीजिएगा फिगर. तो दुनिया में और कितनी होती होंगी रॉन्ग प्रिस्क्रिप्शन. मेरी नानी, मेरे नाना, मेरे दोस्त के अबू आ खान गए छोटे सा हार्ट पेन पे, माइल्ड पेन पे, और उन्होंने ऐसी चीज़ लगाई वो उनको ब्रेन हेमरेज हो गया. आ खान हॉस्पिटल महंगा तरीन भाई, यहाँ पे इलाज होना चाहिए. तो जूनियर डॉक्टर्स होते हैं, वो लगाते हैं, वो अपना कवर कर लेते हैं, उन्होंने पहले साइन कराया होता है. कि अब जब ये बात यह है कि कॉन्फ्यूशियस ने कहा है कि कोई शख्स उस वक्त तक तालीम देने के काबिल नहीं हो सकता जब तक कि वो जदीद इल्म हासिल करे और साथ साथ कदीम इल्म का दस्तरस रखता हो. तो आज के मेडिकल साइंस में कॉन्फ्यूशियस की इस थ्योरी को तो टोटल डिनाई कर दिया कि जी डॉक्टर कहते हैं हमें सिर्फ जदीद मेडिसिन चाहिए, पुराने को तो हम मानते नहीं, बल्कि इनको सबको अरेस्ट कर देना चाहिए. मेरा खुद भांजा है, भतीजा है, वो यही कहता है. वो मेडिकल यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, वो कहता है मेरा बस चले इन सबको मैं अब जेल में डाल दूँ. पहले फर्स्ट ईयर में अभी हूँ, लेकिन आप गुस्सा और उसका एग्रेशन देखें. तो मैं उसको ज़रा प्यार प्यार से कहता हूँ, यार जब तक तुम लोग नहीं थे तो कुछ लोग सर्वाइव करते थे ना, इलाज होता था कुछ लोगों का. तो बहुत सारी नेचुरल रेमेडीज़ हैं, वो अपनी जगह काम करती हैं. जी रिया साहब, आप कुछ कहें. क्या करें, पहली दफ़ा सिर्फ जाके विजिट करके आ जाए बस, जिस बाग में आपने सांस ले. सर, सर आपने कहा है कि मोटिवेशनल के लिए, मतलब उनके लिए पेशेंट के लिए लेक्चर होने चाहिए, जहाँ आपने इलाज कराया या कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल किसी को आपने बताया, मतलब जी मैंने प्रपोज किया था, उन्होंने एक्सेप्ट भी कर लिया था, फिर उन्होंने कोई डेट नहीं बताई. वो कराची में था तो बस वो ज़ाहिर वो अपने बिजी होते हैं डॉक्टर्स, उनका अपना ही शेड्यूल होता है. और दूसरी बात ये कि वो डॉक्टर्स को उसमें चार्ट नहीं है कोई पेशेंट की वेलनेस में. मेरे कज़न को वेल यहाँ मैंने देखा है कि न्यूली हॉस्पिटल में लोग तीन चार चार घंटे बैठे हैं, वो टीवी देख रहे हैं, और कोई मायूस बाहर बैठे हैं, कोई चाय पीने के लिए चला गया, तो मतलब पूरा दिन बैठे रहते हैं. अपॉइंटमेंट ये है इतना घंटा, एक घंटा और लगेगा. तो ये चीज़ अगर हो द मेडिकल सिस्टम है, बहुत ऑथेंटिक तरीके से कह रहा हूँ, मैंने अमेरिका में भी हॉस्पिटल से कंसल्ट किया. द मेडिकल सिस्टम एज ऑफ टुडे इज ओनली पुटिंग द पीपल ऑन अ वेट लिस्ट फॉर डेथ. ये मेरा कंक्लूजन है. हो 10% सर्वाइव कर जाते होंगे, 5% कर जाते होंगे, लेकिन हम उनको देखेंगे या बाकी 90-95 को देखें? बाकी 95% के साथ यही हो रहा है अनफॉर्चुनेटली. This was a hard word. हाँ नहीं ठीक है. कोई और अब बात आप कहना चाहें आखिर में, sort of concluding message.
آپ کریں کنکلوژن. چلیں دو چار باتیں کہہ دوں گا, لیکن اگر آپ کچھ اور کہنا چاہیں اس سے پہلے. یہ جو دیکھیں, جیسا کہ ایک مجھے کسی بزرگ نے بتایا تھا کہ جب ہمارا جسم ذکر کرنا چھوڑ دیتا ہے تو پھر اس میں بیماریاں آتی ہیں. تو اگر انسان ہائیلی ایلیویٹڈ اسٹیٹ میں رہے, خوشی میں رہے, تو دس از دا بیسٹ میتھڈ کہ جس میں کہ اوائڈ کیا جا سکتا ہے. اور اس میں جو کی ہے دیٹ از فارگیونیس. اور فارگیونیس کے مختلف لیولز ہیں. نیچے لیول پہ بھائی میں نے ریونج نہیں لیا, دل سے معاف کر دیں, اپنے دشمن کے لیے دعا کریں, کیونکہ وہ جو اس نے آپ کے ساتھ کیا ہے وہ اللہ کے کنٹرول میں تھا. آپ اس کو جب اللہ سے, اللہ کو تو محبوب مانتے ہیں نا, اللہ سے تو کوئی کمپلین نہیں ہے. اگر وہ اللہ کی مرضی سے ہوا ہے تو میرا کیا, وہ میری کچھ فائدہ ہوگا, اس میری ٹریننگ کے لیے ہوگا کچھ. جیسے نا ربنا ما خلقتا ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار, ایک اسٹیج پہ ریئلائزیشن ہی ہوتی ہے اللہ جو کچھ ہوا ہے وہ سب ٹھیک ہوا ہے. جہاں میری ایسی کی تیسی ہوئی ہے, جہاں میرا یہ ہوا ہے, جہاں مجھے بیماری آئی ہے, جہاں میں تکلیف سے گزرا ہوں, وہ سب آئی. یہ ہے قرآن میں سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ربنا ما پکار اٹھتے ہیں کہ جو کچھ اللہ نے کیا ہے ٹھیک کیا ہے. اللہ کا پلان کبھی غلط نہیں ہوتا, اور نہ غلط ہو سکتا ہے, ایون اف اٹ از ون وے اور اندر وے. دوسری بات یہ کتنا انفارچونیٹ ہے, کرسچنز ہو کوئی بھی کمیونٹی ہو, وہ سمجھتی ہے کہ زندگی ختم ہو گئی تو سب کچھ ختم ہو گیا, حالانکہ یہ تو ایک خواب ہے, یہ تو ایک ڈرامہ ہے. تو پریپیئرڈنیس وہ ہونی چاہیے کہ آج اس لمحے اگر فرمایا کہ کسی شخص کو میں نے, اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کسی شخص کو میں نے, جب میں آیا کسی شخص نے جب مجھے مجھ سے ملاقات کرتے ہیں, مفہوم بتا رہا ہوں, کسی شخص کو دنیا میں میں نے اتنا ویلکمنگ نہیں دیکھا جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. بھائی اللہ کی مرضی ہے, گو ایٹ, سو واٹ, کہنا آسان ہے کرنا مشکل ہے, ہر ایک کے لیے, میرے لیے بھی بہت مشکل ہے, لیکن اگر اہل ایمان ہے تو کیوں نہیں. جزاک اللہ جناب. میرا خیال ہے آپ سب اتفاق کریں گے کہ جس وقت اس پروگرام کی اطلاع آپ کو ملی ہوگی تو کسی حد تک ایک حیرت, تعجب کہ مطلب آئی پی ایس میں ہم یہ کیا کر رہے ہیں, مطلب ہم تو پالیسی اسٹڈیز کا ادارہ ہیں, ہم ریسرچ کرتے ہیں, ہم ڈائیلاگ کرتے ہیں, کبھی کبھار ٹریننگ پروگرام بھی کرتے ہیں, لیکن اس سارے میں یہ چیز کہاں فٹ ہو رہی ہے کہ ہم ایک کینسر پیشنٹ کی سٹوری سنیں اور اس سے یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ کینسر کو کیسے فائٹ کیا جاتا ہے. لیکن اب جب آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے تو آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ اس میں سب کچھ موجود ہے جو ہم اپنی بہت ساری مختلف اور منتشر ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے کر رہے ہوتے ہیں. اس میں پورا عالمی نظام جن بنیادوں پہ استوار ہے اور جس کی وجہ سے پوری انسانیت کو مسائل درپیش ہیں, اور جو تہذیبی کشمکش ہے جس کے اندر وہ نظام ایک بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے, ہمیں اس کے بارے میں بھی سمجھنے کا اور بہت ہی ایک ڈائریکٹ انداز میں سمجھنے کا موقع ملا ہے کہ ہم خود اپنے 24 گھنٹے کے معمولات اور عادات کو دیکھ رہے ہوں, چاہے وہ عادات سونے جاگنے سے متعلق ہوں, چاہے وہ چلنے پھرنے سے متعلق ہوں اور کھانے پینے سے تعلق ہوں رکھتی ہوں, تو اس سب میں کتنی ریفلیکشن ہے اس پورے نظام کی. اور ظاہر ہے کہ اس نظام کے پیچھے جب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کنکلوژن کر دیں اور میں نے کہا کہ نہیں آپ پہلے جو بات کرنا چاہتے ہیں کر لیں, تو مجھے لگا انہوں نے وہ میرے دل کی بات کر لی اس آخری حصے میں, کہ وہ جو پورا نظام جس پہ اس وقت دنیا چل رہی ہے اس کی بنیاد ہے کہ دنیا خود بخود بن گئی ہے, دنیا میں چند دن ہم نے رہنا ہے, اس کو اس لیے انجوائے کرو, دنیا کو چلانے والا جیسے کوئی ہے نہیں, ظاہر ہے اس کی بنیاد ہے. یہ سب اس کی ریفلیکشنز ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. اور جب آپ اس موڈ میں سے نکل کے اس میں آ جاتے ہیں کہ دنیا کسی نے بنائی ہے, اس نے ہی ہم کو بنایا ہے, وہی ہمارے بارے میں فیصلے کر رہا ہے, تو یہ سوچنے کا ایک بالکل مختلف انداز دے دیتا ہے. اور پھر یہ مختلف انداز جو ہے یہ پورے لائف اسٹائل پہ ظاہر اثر انداز ہوتا ہے. اور جیسے شفق بھائی کہہ رہے تھے, چلے گئے شفق بھائی اٹھ کے, یعنی ظاہر ہے آپ جب تلاش کرنا چاہیں تو زندگی میں, اور انہوں نے تو بار بار سیرت کا بھی حوالہ دیا ہے, احادیث کا بھی دیا ہے, قرآن کا, یہ اگر پورا پیکج سامنے ہو
تو زندگی کا جو لائف اسٹائل ملتا ہے وہ پھر ہمیں یعنی ظاہر ہے کہ ان ساری الجھنوں سے نجات دے دیتا ہے جو بعض اوقات جسمانی بیماری کی صورت میں بعض اوقات نفسیاتی بیماری کی صورت میں ہوتا ہے. اور یہ تو بہت ہی اچھی بات سامنے آ گئی کہ ظاہر ہے زندگی مسلسل ٹیسٹ کا نام ہے, اور اس ٹیسٹ میں جب آپ اللہ سے قریب محسوس اپنے آپ کو کریں تو سمجھیں یہ آزمائش تھی, اور اللہ نہ کرے اس ٹیسٹ کے نتیجے میں انسان اللہ سے دور ہو جائے یا قربت نہ ہو تو پھر اسے اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کیا ہو گیا. اس معنی میں یہ ایک بہت ہی پالیسی ڈسکورس بھی تھا کہ جب آپ یہ تہذیبی کشمکش دیکھیں, جب آپ کیپیٹلزم اور اس کے اثرات دیکھیں, جب آپ میڈیکل کی پوری ایجوکیشن اور اس کے بعد اس کے جو ہیلتھ کا پورا نظام ہے اس کے اندر دیکھیں کہ وہ سارا موٹیویٹڈ جو ہے وہ پیشنٹ کی ویلفیئر سے نہیں ہے, پیشنٹ کے علاج سے نہیں ہے, بلکہ وہ موٹیویٹڈ ہے, اس کی ڈرائیونگ فورس جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کمانا ہے, تو ظاہر ہے یہ کیپیٹلزم تو ہے ہی ہے جس نے اللہ کو اور خدا کو ہٹا کے تو دراصل سرمایہ کو سب چیز بنا دیا ہے. سرمایہ ہی موٹیویٹنگ فیکٹر ہے اور سرمایہ کو ارن کرنا ہی زندگی ہے. تو اس اعتبار سے یہ اگر ہم ہیلتھ پالیسی کے حوالے سے سوچیں تو ہمیشہ ہماری ایک سوچ رہی ہے, اگرچہ ہم نے ہیلتھ پالیسی پہ زیادہ کام نہیں کیا ہے, کہ پریونٹیو میڈیسن کی طرف جانا چاہیے. اور آج جو ہم نے باتیں سنی ہیں ایک انڈیویجول لیول پہ بھی اور ایک سوشل لیول پوری سوسائٹی کے لیول پہ بھی, اگر پریونٹیو میڈیسن کی جانب حکومت جانا چاہے تو اس سے اچھا پیکیج کیا ہو سکتا ہے. اور ظاہر ہے آج جو بات چیت ہوئی ہے یہ بظاہر کینسر کے فریم ورک میں ہوئی ہے یا کینسر کو ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ سامنے رکھ کے ہوئی ہے, لیکن یہی دراصل ساری چیزوں کو کور کرتا ہے, یہ اپروچ ہے بیسیکلی جو ہم نے یہاں ڈسکس کی ہے. تو حقیقت میں اس کا ہیلتھ پالیسی سے بھی براہ راست تعلق بنتا ہے, اور یعنی کہ پریونٹیو میڈیسن کی طرف توجہ دی جائے, اس کے لیے انسٹیٹیوشنز ہوں. یہ پوری میڈیکل ایجوکیشن جو ہے یہ بتاتی تو ہے کہ کس کس وجہ سے کیا چیز ہو جاتی ہے, لیکن اس کی آخری جو ہے وہ علاج ہے, چونکہ اسی میں پیسہ ہے, پریونشن میں پیسہ نہیں. تو میرے خیال سے اس میں یہ پورا ہیلتھ پالیسی کے حوالے سے بھی تھا. جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ یہ ایک نوعیت کا پائلٹ پروگرام ہے, ہم سب بیٹھے ہیں, اور میرے خیال سے یہ آئی پی ایس کے ہماری پوری ٹیم کے لیے ایک بہت اچھا ٹریننگ پروگرام بھی کہنا چاہیے کہ ہے. اور ہم جو وہ ہیومن ڈیولپمنٹ کہتے ہیں کہ وہ بھی ہماری, تو ہیومن ڈیولپمنٹ میں اس سے زیادہ ڈیولپمنٹ کیا ہوگی جو ہم نے ابھی سنی ہے کہ اس کو ایک اپروچ کے طور پہ اختیار کیا جائے. تو ہمارے بہت سارے پروگرام کوئی سنگل آبجیکٹیو کو میٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ پروگرام جو ہے اس نے ملٹیپل آبجیکٹیوس کو میٹ کیا ہے. یہ ایک معنی میں پائلٹ پروگرام تھا, ظاہر ہے یہ پورا کا پورا ریکارڈ بھی ہوا ہے. اس ریکارڈ کو ہم سامنے رکھیں گے کہ اس کو کیسے لارجر اسکیل پہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. اور پھر وسیم بھائی سے ہماری پہلے بھی بات ہوئی تھی, جیسے انہوں نے ابھی آخر میں ذکر کیا, کہ اب ہم اس پورے پروگرام کے تصور کو آگے بڑھائیں گے اور مختلف سیگمنٹس آف دا سوسائٹی ہیں جس میں خود ڈاکٹرز بھی شامل ہیں کہ وائی ناٹ. اور ظاہر ہے ہمارے دوستوں میں بہت اچھے اچھے ڈاکٹرز ہیں, آئی پی ایس نے شاید آپ کو دیکھنے کا موقع ملا ہوگا, اور ڈاکٹر اقبال کی کتاب میں میڈیکل ایتھکس اسلامک پرسپیکٹو. تو ایکچولی یہ اپروچ جو ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے خود ڈاکٹرز کو بھی ساتھ بٹھانے کی ضرورت ہے, اور مریضوں کو بھی ساتھ بٹھانے کی ضرورت ہے, مریضوں کے لواحقین یا ان کے جو گھر والے ہیں, ان کے جو عزیز و اقارب ہیں, انہیں ساتھ بٹھانے کی ضرورت ہے کہ جو علاج بھی آپ کر رہے ہیں کریں, لیکن دراصل اگر آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو اس کے نتیجے میں آپ کے مریض کی ریکوری کے امکانات بڑھ جائیں گے. یہ جو آپ نے ہوپ کا سوال اٹھایا اور یہ جو پازیٹیو تھنکنگ کا انہوں نے نقطہ شامل کیا, حقیقت میں اگر وسیم بھائی اتفاق کریں تو میں تو یہ کہوں گا انہوں نے اسے ساتویں نمبر پہ رکھا تھا, کہ دراصل پہلی چھ چیزیں بھی اسی وقت کارآمد ہوں گی جب یہ ساتویں چیز موجود ہوگی. تو یعنی ڈاکٹر بھی بالآخر جو علاج میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ یہ کہ ڈاکٹر دراصل یہ اعتماد آپ کے دل و دماغ میں پیدا کر دیتا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ہے یہ بڑا اچھا ہے, اس کے علاج سے فلاں فلاں لوگ بھی ٹھیک ہو چکے ہیں. اور ظاہر ہے ڈاکٹر کی اپنی باڈی لینگویج, اس کا اپنا طریقہ کار. تو جو اچھے ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ اچھے اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ مریض کے دل و دماغ میں یہ اعتماد پیدا کر دیتے ہیں کہ یہ بڑا اچھا ڈاکٹر ہے, اس سے میں ٹھیک ہو جاؤں گا. یہ اعتماد ایک طرح کی پازیٹیو تھنکنگ دے دیتا ہے. خاص طور پہ آپ نے تجربہ کیا ہوگا کہ آپ کسی ایسے ڈاکٹر سے ملیں جو آپ کی بات بھی پوری طرح نہ سنیں, جو آپ کہنا چاہتے تھے آپ کو کہنے کا موقع نہیں ملا, اس کے فیس ایکسپریشنز ایسے تھے وغیرہ وغیرہ,
تو پھر اسی ڈاکٹر کا بہتر سے بہتر ہونا آپ کے کام نہیں آتا. یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا, آپ میں سے تو کئی لوگوں کا گاؤں سے تعلق ہے, یعنی کویکس جو ہیں یہ بھی تو کامیاب ہوتے ہیں علاج کرنے میں. تو یہ پوری کی پوری کیمپین چلا رہے ہوتے ہیں کویکس کو پکڑ لو, یہ کر لو, وہ کر لو, چونکہ ان کو ڈگری نہیں ہے. لیکن اگر وہ کامیاب ہوتے ہیں تو وہ بھی اسی لیے کامیاب ہو جاتے ہیں کہ وہ جو ڈاکٹر کے طور پہ لوگوں کے پاس جاتے ہیں یا لوگ ان کے پاس آتے ہیں, ان کے دلوں میں یہ اعتماد ہوتا ہے کہ یہ ڈاکٹر صاحب ہیں یہ جو دوائی دے رہے ہیں. اور یعنی یہ تجربات تو موجود ہیں, یہ خود میڈیکل سائنس والے تسلیم کرتے ہیں. یعنی ہمارے تو آئی پی ایس کے ایک پروگرام میں ڈاکٹر ظہیر صاحب جو شفا کالج آف میڈیسن اور اب تو یونیورسٹی بن گئی ہے وہ, اور شفا ہاسپٹل اس کے وہ ایک طرح سے بانی ہیں, ان کا انتقال ہو گیا. تو انہوں نے خود ہمارے یہاں ایک تجربہ یہ شیئر کیا کہ مریضوں کے دو گروپس بنا کے ایک کو کوئی خاص قسم کی دوائی دی گئی جس کے اندر انگریڈینٹس موجود تھے, اور دوسرے گروپ کو بالکل پلین گولیاں دے دی گئیں. اور ان دونوں کا تجربہ یہ تھا کہ ان کی ریکوری میں ہارڈلی کوئی فرق ہوگا, ورنہ دونوں اپنی اپنی جگہ ریکور ہو رہے ہیں, اس لیے کہ دونوں کا مائنڈ یہ کہہ رہا ہے کہ اب ہمارا علاج شروع ہو گیا, ڈاکٹر نے ہمارے مسئلے کو دیکھ کے ہمیں دوائی دی ہے. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے تو ہم ڈاکٹر کی طرف نہ جائیں, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر کے سلیکشن میں بھی اگر ہمیں واقعی کوئی اللہ سے ڈرنے والا ڈاکٹر مل جائے تو وہ ہمیں زیادہ بہتر انداز میں موٹیویٹ کر سکے گا. اور اچھے ڈاکٹر ہیں ہمارے ارد گرد جو یہ کہتے ہیں کہ بھئی ذریعہ شاید ہم بن رہے ہوں گے لیکن اصل میں شفا دینے والا اللہ ہے, تو آپ جو بھی علاج کر رہے ہو آپ اس کے لیے دعا بھی کرو. اور بعض اوقات افسوس ہوتا ہے مسلمان ڈاکٹر جو ہمارے ارد گرد پھیلے ہوئے ہیں, خود ڈاکٹر یہ بات شیئر کرتے ہیں مجھ سے, ذاتی طور پہ ہمارے ایک پیڈیاٹرک سرجن دوست ہیں انہوں نے یہ بات کہی اور پھر کئی دوسرے ڈاکٹروں نے اس کی تصدیق کی کہ ہم جب کسی چیز کا علاج کر رہے ہوتے ہیں تو ہم بالکل ٹیکسٹ بک کے مطابق تمام اسٹیپس لے رہے ہوتے ہیں اور ہمارے خیال میں علاج کے سارے تقاضے ہم نے پورے کر دیے, لیکن مریض سروائیو نہیں کرتا, مریض دنیا سے چلا جاتا ہے. اور کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم سے بہت بڑی بڑی غلطیاں ہو گئی ہیں اپنے آپریشن میں یا علاج میں, لیکن مریض ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے. ہمارے دوست وہ آئی کے سرجن ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ایک مرتبہ ایک معمولی آپریشن کے لیے بندہ ہمارے پاس آیا اور کسی جاننے والے نے اسے بھیجا, اور انہوں نے کہا آئی کے بڑے بڑے کمپلیکیٹڈ آپریشنز ہوتے ہیں, سادہ آپریشنز بھی ہوتے ہیں, لیکن اس میں جو سب سے زیادہ احتیاط کرنی ہوتی ہے کہ فلاں جو سپلائی آ رہی ہے یا فلاں جو آ رہی ہے معمولی سی رقم, وہ اس کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے, وہ ڈیمیج نہیں ہونی چاہیے, باقی آپ کوئی بھی غلطی کر لیں گے تو اس میں. وہ کہتے ہیں اس جاننے والے کے آپریشن میں میرے ساتھ یہ ہوا کہ بس وہ ہو گیا حادثہ, گڑبڑ ہو گئی, اور میں کچھ سمجھ نہ آیا, ایک بھیجا بھی کسی بہت ہی اچھے محبت کرنے والے دوست نے اسے بھیجا تھا, بہرحال میں نے بس پٹی شٹی باندھ کے بھیج دی اور اسے کہا بھائی اب دیکھو انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گے, بعد میں مل لینا آن کے. کہتے ہیں دو دن بعد وہ مٹھائی کا ڈبہ لیے چلا آ رہا ہے, سر ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, یہ تو بڑا اچھا آپ نے کر دیا, اب مجھے بالکل ٹھیک نظر آ رہا ہے. تو اگر ڈاکٹر بھی ایمان والا ہو, اور نہ ہو تو اس کو ایمان روز پیدا ہونا چاہیے, انفارچونیٹلی وہ پورا سسٹم جیسے مریم نے کہا نا ہر چیز کھینچ رہی ہے اپنی جانب, تو وہ پورا سسٹم ایسے آپ کی آنکھوں سے حقائق کو اوجھل کر دیتا ہے. تو ڈاکٹر تو روز اس سے گزر رہے ہوتے ہیں کہ ان کی غلطی کے باوجود پیشنٹ ٹھیک ہو جائے اور ان کی کسی غلطی کے بغیر بھی پیشنٹ سروائیو نہ کرے, لیکن انفارچونیٹلی اس کے باوجود وہ یہ تعلیم دے نہیں رہے ہوتے. تو ایسے میں یعنی ایک آخری بات کے طور پہ, دراصل اس پوری یعنی انسانی زندگی میں ایک بڑا ٹیسٹ ہم لوگوں کے لیے یہ ہے, جنہیں اگر یہ بات کسی بھی سے سن کے یا پڑھ کے سمجھ میں آ گئی ہے کہ یہ جو سوچنے کا انداز ہے اس کو ہم تبدیل کروائیں. اس کی ریفلیکشن ہم دیکھتے ہیں کہ بار بار ہر چیز میں آتی ہے, جتنے بھی نیریٹو کی جو پوری جنگ ہم لڑ رہے ہیں اس نیریٹو کی جنگ میں یہ بنیادی چیز ہے کہ یہ دنیا کسی نے بنائی ہے, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اور اس نے جو پھر گائیڈ لائن دی ہے وہ جتنی زیادہ پریویل کرے گی اتنی ہی دنیا بہتر ہوتی چلی جائے گی. آپ کا بہت بہت شکریہ, اللہ آپ کو جزا دے, آپ کو صحت دے, مکمل صحت دے. اور ویسے تو ظاہر ہے کتنے صحت مند لوگ ہیں جو رات کو 2 بجے تک بیٹھ کے پریزنٹیشن اس لیے بنائیں گے کہ انہوں نے صبح کو ایک کمٹمنٹ کی ہوئی ہے, تو یہ ایکچولی وہ مینٹل پاور ہے, وہ جو قوت ارادی ہے وہ انسان سے کام کرواتی ہے, باقی بہانے اگر کرنا چاہے تو بے شمار ہوتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ, اللہ آپ کو جزاک.
چلیے اس کو بھی کون سی والی کتابیں دے رہے ہیں آپ؟ دین ایمان کو نہیں مانتے تو کنفیوشس کے بارے میں اب اس کو ایک بڑا فلسفی ہی کہا جاتا ہے, اور یہ کوئی 3,500 سال 3,500 سال پہلے کی بات ہے جب وہ چائنا کے علاقے میں تھا. اور اس وقت بھی کنفیوشس کے جو اقوال ہیں انہوں نے بھی کچھ پیش کیے, تو اس کو بڑے ایک چائنیز وزڈم کا ایک پارٹ بھی سمجھا جاتا ہے اور فلسفی کے طور پہ لیا جاتا ہے. لیکن بہت سے لوگوں کا خیال ہے, خاص طور پہ اس کی تعلیمات کو دیکھنے کے بعد بھی بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ جب ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں کہ 124,000 انبیاء تھے آئے ہیں اور دنیا کے ہر علاقے میں آئے ہیں اور ہر قوم میں آئے ہیں, تو بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ کنفیوشس بھی اللہ کے نبیوں میں سے ایک تھے. بہرحال ان کی تعلیمات کو دیکھے جائیں تو اس میں کوئی ایسی پریشانی نہیں محسوس ہوتی, بالکل ہو بھی سکتا ہے لیکن ہمارے پاس کوئی ایویڈنس اس طرح کی نہیں ہے. تو کنفیوشس کے بارے میں جاننا میرا خیال ہے ہر اعتبار سے آج کل ضروری ہو گیا ہے. تھینک یو.